محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون سورہ یاسین کے دو رکوع ہو گئے تھے جس میں قیامت کا تذکرہ توحید کا بیان تھا اور توحید کے لیے ایک ایمان والے کی قربانی دینے کا تذکرہ تھا. آگے دو رکوع میں اللہ تعالیٰ توحید کے دلائل بیان فرماتے ہیں اور یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس پہلے رکوع کے اندر اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ کے لیے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنا، قیامت لانا یہ کوئی مشکل کام نہیں، اور دوسرے رکوع کے اندر قیامت آنے کے بعد کیا ہوگا ان احوال کا تذکرہ ہے. تیسرے رکوع سے مضمون واپس پلٹ جائے گا جہاں سے شروع ہوا تھا. اب اسی ترتیب کو سامنے رکھیں اور دیکھیں. وَآیَتٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ، اور ان کے لیے آیَتٌ، عربی انداز کے مطابق اس پر تنوین ہے، تنوین تعظیم اس کو کہتے ہیں، اس کا معنی بنتا ہے ان کے لیے ایک زبردست نشانی ہے. وَآیَتٌ، اور ان کے لیے ایک زبردست نشانی ہے، الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ، مری ہوئی زمین، اَحْيَيْنَاهَا، ہم نے اس کو زندہ کیا، زمین مر گئی تھی، ہم نے اس کو پانی کے قطروں سے زندہ کر دیا. وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ، اور نکالا ہم نے زمین سے حبًا غلے کو، فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ، تو اس میں سے وہ کھا رہے ہیں. مردہ زمین کو زندہ کرنا، زمین کا سینہ پھاڑنا، اس کے اندر سے غلے کو نکالنا، یہ اللہ تعالیٰ کی کرشمہ ہے اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو اللہ یہ سب کچھ کر سکتا ہے وہ قیامت بھی لا سکتا ہے. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ، اور بنایا ہم نے زمین کے اندر جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ، کھجور کے باغات، کئی کئی باغ، وَأَعْنَاب، اور انگور کے باغات، وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِّنَ الْعُيُونِ، اور بہایا ہم نے زمین کے اندر، مِّنَ الْعُيُونِ، چشموں میں سے بہت سارے چشمے. پیچھے گزر گیا کہ چشمے کس طرح پھوٹتے ہیں، ہم پانی برساتے ہیں، فَاسْقَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، ہم اس کو زمین میں بسا دیتے ہیں، پھر پہاڑی علاقوں کے اندر اس کو چشموں کی شکل میں جاری کرتے ہیں، میدانی علاقوں میں لوگ اس کو کھود کر کنواں نکال لیتے ہیں. اور عربی میں چشمے سے جو نکل کر نہر بن جاتی ہے اس کو بھی عیون کہہ دیتے ہیں، چشمہ، تو نہریں بھی اس میں شامل، اور پھاڑ دی ہم نے اس سے نہریں. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ، لام نتیجے کا ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلے کہ وہ کھائیں، من ثَمَرِهِ، اس کے پھلوں میں سے، کھجور کے پھلوں میں سے، دوسرے جو نتائج برآمد ہوئے اس کے پھلوں میں سے. وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ، حالانکہ یہ ساری چیزیں ان کے ہاتھوں نے نہیں بنائی، کھجور بنانا تمہارے بس میں نہیں. اللہ اکبر، کون اتنی سخت گٹھلی کو پھاڑتا ہے؟ پھر زمین سخت ہے اور اس میں سے نرم سا پودا نکل کے باہر آتا ہے، پھر اس کا درخت بنتا ہے، کون اس پر پھول لگاتا ہے، پھر ان پھولوں کے پیچھے پھل لگاتا ہے، ان پھلوں میں رس ڈالتا ہے، ان میں شکر پڑتی ہے، انسانی ضرورت کے لیے جتنی چیزوں کی ضرورت ہے وہ سب اس میں پڑ جاتی ہیں. وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ، یہ کام تمہارے ہاتھوں نے نہیں کیے. اَفَلَا يَشْكُرُونَ، تو کیا یہ شکر نہیں کرتے ہیں؟ کھجوریں کھا رہے ہیں، بس صرف یہ تبصرہ ہو رہا ہے، بڑی میٹھی ہے، بڑی مزیدار ہے، کس نے مزیدار بنائی، اس کا کیوں نہیں شکر ادا کرتے؟ سبحان الذی خلق الازواج، پاک ہے وہ ذات جس نے ازواج، جوڑے بنائے، ہر چیز کے جوڑے، کلہا، ہر چیز کے جوڑے، بے جوڑا کوئی چیز بنائی نہیں. مما تنبت الارض، کس کے جوڑے بنائے؟ ان چیزوں میں سے، تم بھی تل ارض، جن کو زمین اگاتی ہے، جتنی چیزیں زمین اگاتی ہے ان سب کے جوڑے بنائے، ہر ایک کے مذکر اور مؤنث بنائے، اور اس کے علاوہ اور بھی کئی اعتبار سے ان کے جوڑے،
ومن انفسهم اور تمہارے نفسوں میں جوڑے بنائے مرد اور عورت بنائے ومما لا يعلمون اور کتنی وہ چیزیں ہیں جن کو تم نہیں جانتے ان میں بھی جوڑے بنائے ومما اور ان چیزوں میں سے لا يعلمون جن کو تم نہیں جانتے ہو ان کے بھی جوڑے وآیت لهم الليل فآیت اور ان کے لیے ایک زبردست نشانی ہے الليل رات نسلخ منه النهار ہم چمڑا کھینچ لیتے ہیں اس سے دن کا سلخ یسلخ معنی چمڑا اتارنا گویا کائنات اصل میں اندھیری ہے اس کے اوپر روشنی کی چادر پڑتی ہے دن کی اور جب اس کے اوپر سے چادر کھینچ لی تو نیچے سے پھر اندھیرا فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ تو اچانک وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں وہ شمس تجری لمستقر لها اور سورج دوڑ رہا ہے لمستقر لها اپنے مخصوص ٹھہرنے کی جگہ کے لیے جو اس کے لیے مستقر قائم ہو چکا ذالک تقدیر العزیز العلیم یہ نظام بنایا ہوا ہے العزیز اس کا جو سب پر غالب ہے العلیم اس کا جو سب کچھ جاننے والا ہے علیم صفت مشبہ سب کچھ جانتا ہے ہمیشہ سے جانتا ہے اس کا نظام بنایا ہوا ہے کوئی ہے اس کے نظام میں خلل ڈال دے رات اور دن کو آگے پیچھے کر دے سورج اور چاند کو آگے پیچھے کرے والقمر قدرناه منازل اور چاند قدرناه ہم نے اس کے لیے متعین کی ہیں منازل منزلیں پہلے دن کیسے نکلے کب نکلے دوسرے دن کب نکلے تیسرے دن کیسا نکلے پھر 14 کو کیسا ہو پھر آخر میں کیسا ہو جائے یہ پہلے چھوٹا پھر بڑا پھر جوان حتی عاد کالعرجون القدیم یہاں تک کہ عاد وہ پلٹ آتا ہے کالعرجون القدیم کھجور کی پرانی شاخ کی طرح عرجون کے معنی کھجور کی شاخ قدیم پرانی تو کھجور کی شاخ کا خاصہ کیا ہے اس کو کاٹ کر ڈال دو وہ سیدھی ہوتی ہے جہاں سوکھتی جاتی ہے تو پتلی اور ٹیڑی ہوتی رہتی ہے تو یہی حال چاند کا ہے پہلے دن چڑھتا ہے چھوٹا سا پھر بڑا ہوا 14 کا ہوا اور اس کے بعد پھر سوکھنا شروع ہو گیا یہاں تک کہ وہ کھجور کی شاخ کی طرح ہو گیا لشمس یم بغی لہا اس نظام پر تو غور کرو نہ سورج کے لیے یم بغی لہا مناسب ہے ان تدرک القمر کہ وہ پالے چاند کو سورج کے لیے یہ ممکن نہیں کہ جس وقت میں چاند نکلتا ہے اس وقت میں نکلے اور چاند کے نکلنے کے لیے کوئی جگہ ہی نہ بچے اللہ اکبر لشمس یم بغی لہا نہیں ممکن ہے سورج کے لیے نہیں مناسب ہے سورج کے لیے ان تدرک القمر کہ وہ چاند کو پا لے ولا اللیل اور نہیں رات کے لیے ممکن ہے سابق النہار کہ وہ دن پر سبقت کرے دن سے آگے بڑھ جائے کل فی فلک یسبحون یہ سب کے سب فی فلک ایک دائرے کے اندر یسبحون تیر رہے ہیں سب کے سب ایک دائرے کے اندر چل رہے ہیں سب کے لیے ایک راستہ متعین ہے ایک ایک ستارے کا راستہ متعین سورج اور چاند کا بھی راستہ متعین وآیت لہم یہ اوپر کی نشانیاں اور زمین کی نشانیاں بیان کر کے فرمایا جو کچھ تم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو کیا یہ ہماری قدرت کی نشانی نہیں ہے تمہارے علاوہ دوسری مخلوق بھی ہے بھیڑ بکریاں بھی ہیں انہوں نے کیا کچھ ایجاد کیا کچھ بنایا جو تم خود بناتے ہو یہ بھی اللہ کی قدرت کی نشانی کہ اس نے انسان کو ایسا دماغ دیا کہ وہ اس طرح کی چیزیں بنا سکتا ہے وَآیَتُ لَّهُمْ اور ان کے لیے ایک زبردست نشانی ہے اَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ کہ ہم نے ان کو سوار کرایا تھا ان کی ذریت کو فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ بھری ہوئی کشتی میں یہ بھری ہوئی کشتی کس کی تھی نوح علیہ السلام کی اس کشتی کا بنانا ہماری قدرت کی نشانی اور سارے لوگوں کا بیڑا غرق ہوا مگر جو کشتی میں تھے وہ باقی رہے ان کا باقی رہنا ہماری قدرت کی نشانی اور یہ بھی ہماری قدرت ہے کہ یہ ان لوگوں کی اولاد میں ہیں جو کشتی پر سوار تھے اگر ان کی پشت میں یہ نہ ہوتے تو جو نیچے تھے وہ بھی مر گئے تو یہ بھی نہ پیدا ہوتے لیکن یہاں کہا کہ ہم نے ان کی اولاد کو کشتی میں سوار کرایا
तो औलाद तो आदमी की आगे होती है, वो तो हमारे दादा परदादा नकरदादा चकरदादा थे, उनको औलाद कैसे कहा गया? अरबी मुहावरे के एतबार से जो गुजरे हुए हैं उनको भी जुर्रियत कह सकते हैं कि तुम उनकी जुर्रियत में उनकी औलाद में हो। وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ, اور وہ کشتی تو تم نے ہاتھوں سے بنائی اور اللہ کے بتانے کے مطابق بنائی, وَخَلَقْنَا لَهُم, اور پیدا کیا ہم نے انسانوں کے لیے, مِّن مِّثْلِهِ, اس کشتی کے جیسی, مَا يَرْكَبُونَ, وہ چیزیں جس پر وہ سوار ہوتے ہیں۔ عربی میں جو سمندر میں کشتی چلتی ہے اس کو سفینۃ البحر کہتے ہیں, لیکن ایک کشتی خشکی میں بھی چلتی ہے اس کو سفینۃ البر کہتے ہیں۔ وہ کون سی کشتی ہے؟ وہ اونٹ ہے, اس لیے کشتی کے فوراً بعد اونٹ کا تذکرہ, اور ہم نے پیدا کیا ان کے لیے, من مثلی ہی, اس کشتی کے جیسی, ما, وہ چیزیں, یرکبون, جس پر وہ سوار ہوتے ہیں۔ اور دوسرا یہ معنی بھی کہ وہ کشتی تو نوح علیہ السلام نے بنائی تھی, اس کے بعد ہم نے اور کشتیاں بنانے کا انسان کو دماغ دیا, ما یرکبون, جس پر وہ سوار ہوتے ہیں۔ لیکن یہ اونٹ کا ترجمہ چونکہ پرانے بزرگوں سے منقول ہے اس لیے زیادہ حضرات وہی کرتے ہیں۔ وَإِنَّ شَانُغْرِقْهُمْ, کشتی میں سوار ہوتے ہو پھر کشتیاں کس طرح سفر کرتی ہیں نہیں جانتے ہو, کیسے کیسے حالات پیش آتے ہیں سمندر میں۔ اِنَّ شَانُغْرِقْ, اگر ہم چاہیں تو غرق کر دیں ہم ان کو, فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ, تو نہ ہو ان کے لیے کوئی فریاد سننے والا۔ صَرَخَ يَصْرَخُ, کسی کو فریاد کے لیے پکارنا, اور صریخ, اور اسی کے دوسرے معنی فریاد سننا, تو صریخ کے معنی فریاد سننے والا مراد مددگار۔ فلا صریخ لہم, تو نہیں ہوگا ان کے لیے کوئی فریاد سننے والا۔ ولا ينقذون, اور جب اللہ غرق کرنا چاہے گا تو پھر وہ چھڑائے نہیں جائیں گے, لیکن نہیں غرق ہوتے اور سمندر میں چکر کاٹ کاٹ کے واپس زندہ آ جاتے ہیں۔ کیوں؟ الا رحمتا منا, مگر ہماری طرف سے مہربانی کرنے کی وجہ سے۔ ومتاعا الى حین, اور زندگی گزارنے کا سامان دینے کی وجہ سے۔ الى حین, ایک مدت تک, اللہ کی طرف سے فیصلہ ہوا چلو ابھی اور زندہ رہو اور سبق حاصل کرو, موقع مل گیا تمہیں اور توبہ کرنے کا۔ واذا قیل لهم اتقوا, اور جب ان سے کہا جاتا ہے ڈرو, ما, اس سے, بین ایدیکم, جو تمہارے آگے ہے, وما خلفکم, اور جو تمہارے پیچھے ہے, لعلکم ترحمون, تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اب یہ آگے کون ہے اور پیچھے کون ہے؟ ایک بڑا طبقہ اس کا ترجمہ کرتا ہے کہ ما یہ چیز کے لیے عربی میں آتا ہے, مگر کبھی کسی شخص کے لیے بھی آتا ہے ذوی العقول کے لیے۔ تو پھر مراد ڈرو اس ذات سے, یعنی اللہ سے, بابین ایدیکم, جو تمہارے آگے بھی ہے, وما خلفکم, جو تمہارے پیچھے بھی ہے, اس سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی۔ اگر تم ڈرو گے تو تمہارا ہی فائدہ ہوگا, لعلکم ترحمون, تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ ابھی پچھلی سورت میں ہم نے پڑھا تھا کہ ان کے آگے اور ان کے پیچھے, من السماء والارض, یعنی آگے آسمان ہے اور پیچھے ان کے زمین ہے, تو یہ آگے اور پیچھے نہیں بلکہ اوپر اور نیچے, یہ بھی ترجمہ کیا گیا۔ اور یہ بھی ترجمہ کیا گیا کہ جو تم سے پہلے گزرے ان کے کیا کیا حالات پیش آئے اور کس طرح ان پر عذاب آیا, اس سے بھی ڈرو, اور جو تمہارے سامنے اللہ کی نعمتیں ہیں ان کو دیکھ کر کے پھر ڈرو کہ کیا نتیجہ نکلے گا۔ جب ان سے یہ کہا جاتا ہے تم ایسا کرو تو وہ کیا کرتے ہیں؟ اس کا جواب یہاں موجود نہیں ہے, اور قرآن پاک میں اکثر اس طرح جواب کو پوشیدہ رکھ دیا جاتا ہے, چونکہ فوراً آدمی سمجھ جاتا ہے۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو تو وہ کیا کرتے ہیں؟ آرزو, منہ موڑ لیتے ہیں, مگر یہ جزا نہیں ہے یہاں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ, اور ایک اور عربوں کی جہالت, اور جب ان سے کہا جاتا ہے انفقو, خرچ کرو, مِمَّا, اس روزی میں سے, رَزَقَكُمُ اللَّهُ, جو اللہ نے تم کو روزی دی ہے۔ قال الذين كفروا للذين آمنوا, تو کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان سے جو ایمان لائے, کیا کہتے ہیں؟ انطعم من لو يشاء الله اطعمه, کیا ہم کھلائیں من, ان لوگوں کو, لو يشاء الله,
اگر اللہ تعالیٰ چاہتا اطعمہ تو وہ ان کو خود کھلا دیتا. جتنے بھوکے مر رہے ہیں, جتنے محتاج اور غریب ہیں, اس کا مطلب کہ اللہ ان کو ایسے ہی رکھنا چاہتا ہے. تو جب ان سے کہتے ہیں کہ ان پر خرچ کرو اور ان کو کھلاؤ اللہ کی روزی میں سے, کہتے ہیں جب اللہ ہی نہیں کھلانا چاہتا ہم کیوں کھلائیں ان کو. آج بھی بہت سارے لوگوں کی ایسی سوچ ہے. ان انتم الا فی ضلال مبین, تم نہیں ہو مگر کھلم کھلا گمراہی میں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ زیادہ غالب یہی ہے کہ وہی کافر کہہ رہے ہیں ایمان والوں سے کہ تم ہمیں کہتے ہو ان کو کھلاؤ, تم تو بے وقوف لوگ ہو, گمراہ لوگ ہو. اور بعض نے کہا کہ ایمان والوں نے کہا, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ, اور جب کہا جاتا ہے کہ اس خرچ کرنے کا آخرت میں ثواب ملے گا, آخرت میں اس کی جزا ملے گی, تو کہتے ہیں یہ کب پورا, آخرت کا وعدہ کب پورا ہوگا. وَيَقُولُونَ, اور وہ کہتے ہیں, مَتَى هَذَا الْوَعْدُ, یہ وعدہ کب پورا ہوگا, ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً, نہیں وہ انتظار کرتے ہیں مگر ایک ہی چیخ کا. واحدتاً, ایک ہی چیخ, ایک ہی, ایک کا مطلب ایک ہی مرتبہ حضرت اسرافیل سور میں پھونک ماریں گے. بار بار پھونکنے کی ضرورت نہیں ہے. جب دیکھتا ہے کوئی آدمی دھماکہ ہوا مگر کچھ لوگ مرنے سے بچ گئے, تو ایک اور دھماکہ کرو, پھر نہیں مرے تو پھر گن لے کے مارتا ہے, دی وہ فلانا بچ گیا اس کو اور گولیاں مارو. نہیں نہیں, قیامت کے دن کا دھماکہ اس طرح نہیں. صیحتم واحدہ, ایک ہی چیخ ہوگی. تأخذہم, وہ ان کو پکڑ لے گی. وہم یخصمون, اس حال میں کہ وہ آپس میں جھگڑا کر رہے ہوں گے. یہ جھگڑا کون سا ہو رہا ہوگا؟ اکثر کہتے ہیں یہی جھگڑا, کچھ کہیں گے خدا ہے, کچھ کہیں گے نہیں ہے, کچھ کہیں گے قیامت آ رہی ہے, کچھ کہیں گے نہیں آ رہی ہے. یہ جھگڑ رہے ہوں گے, اور کچھ یہ کہ نہیں دنیا کی دولت پر جھگڑ رہے ہوں گے. کسی کو خیال بھی نہیں ہوگا. حدیث میں جو اس کا منظر کھینچا کہ ہر آدمی اپنے کام کے لیے نکلے گا اور کام کے لیے نکل پڑے گا, اس وقت میں اچانک یہ پھونک ماری جائے گی اور ایک سریلی آواز, پہلے لوگ اس کو سننے کی کوشش کریں گے لیکن پھر اس سے کانوں کے پردے پھٹیں گے اور پھر سب کے کلیجے چر جائیں گے اور یوں انسان تڑپ کر مر جائیں گے. فلا یستطیعون التوصیہ, جب وہ وقت آ جائے گا, اور خاص طور سے آدمی کی موت آ جائے گی آج, فلا یستطیعون, تو نہیں وہ طاقت رکھیں گے توصیتاً, وصیت کرنے کی. آج نہیں دیتے ہو اللہ کے راستے میں, تو جب موت آئے گی تو اس وقت میں وصیت کرو گے؟ اس وقت میں وصیت کرنے کی طاقت نہیں ہوگی. حدیث میں ہے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا بہترین صدقہ کون سا ہے؟ فرمایا بہترین صدقہ وہ ہے کہ تم اس وقت میں صدقہ کرو, وانت صحیح شحیح, جبکہ تم صحت مند بھی ہو اور تمہیں اس مال کی ضرورت اور اس کی لالچ بھی ہو, اور جب تم موت کے دھانے پر پہنچ گئے تو پھر کہنے لگے فلانے کو اتنا, فلاں کو اتنا, فلاں کو اتنا, وقد کان علی فلان, اور اب تو فلانے کا ہو گیا. یہ صدقہ صدقہ نہیں ہے, صدقہ تو زندگی میں کرو. تو یہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ نہیں مرتے مرتے وصیت کر دیں گے. فرمایا جو زندگی میں نہیں کرے گا اللہ اس کو وصیت کرنے کا بھی موقع نہیں دے گا. وصیت کس کو کرے گا؟ گھر والوں تک پہنچے گا تبھی نا. ولا الی اہلہم یرجعون, اور وہ لوٹے اور نہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف یرجعون پلٹ سکیں گے. اللہ اکبر. ہر آدمی اپنے کام کی طرف نکلے گا, اچانک اسی وقت میں مر جائے گا, پلٹ کر کے اپنے گھر کی طرف بھی آ نہیں سکے گا. دروازے پر کھڑا ہوا ہے, چاہتا ہے کہ اندر کی طرف گروں, گرتے گرتے کچھ کہہ دوں, مگر نہیں گر پائے گا. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, اور پھونک ماری جائے گی سور میں. فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ, وہ پہلی مرتبہ پھونک ماری گئی تو سب مر گئے. تو مرنا تو اصل نہیں, اصل تو مسئلہ ہے مر کے جینا ہے. تو دوسری مرتبہ پھونک ماری جائے گی. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, اور پھونک ماری جائے گی دوسری بار. فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ, تو اچانک وہ جدس کی جمع اجداس قبروں سے, الی ربہم ینسلون, نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ رہے ہوں گے. نسل ینسلو, اس طرح دوڑنا کہ دوڑتے ہوئے آدمی پھسل جائے, پھسلتے ہوئے دوڑ رہے ہوں گے اپنے رب کی طرف. آج کہتے ہیں مر کے زندہ نہیں ہوں گے. اب آیا ذہن میں نے کہ اوپر والا رکوع شروع ہوا تھا اللہ کی نعمتوں سے اور ختم ہوتے ہوتے قیامت کا ذکر چھڑا. ما ينظرون الا صيحة واحدة, اب اگلے پورے رکوع کے اندر قیامت کا بیان کہ قیامت کے بعد کیا ہوگا.
جب دوسری مرتبہ سور میں پھونکا جائے گا اچانک سارے قبروں سے اٹھیں گے. لیکن یاد رکھیے, قبر سے مراد مرنے سے لے کر دوبارہ زندہ ہونے کے دور کے بیچ کا زمانہ, چاہے وہ قبر میں ہو, چاہے وہ دریا میں ہو, چاہے وہ آگ میں ہو, چاہے وہ مچھلیوں کے پیٹ میں ہو, چاہے درندوں کے پیٹ میں. قالوا یا ویلنا, اس وقت میں یہ کہیں گے ہائے ہماری بدبختی, من بعثنا, کس نے اٹھایا ہم کو, من مرقدنا, ہمارے سونے کی جگہ سے, یہ کس نے ہم کو زندہ اٹھا دیا, یہ کون کہہ رہے ہیں نافرمان. لیکن نافرمان کا یہ جو بیچ کا زمانہ ہے, یہ تو سونے کا زمانہ نہیں ہے, یہ بھی سزا کا زمانہ ہے. یہ کیسے کہہ رہے ہیں ہمارے سونے کی جگہ سے؟ اکثر کہتے ہیں کہ آگے کے جو عذاب کے حالات ہیں, تو وہ قبر کے زمانے کو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو مدے کی زندگی تھی, ہم تو گویا ہیلو ہیلو ہاں جی ہاں سر فزیکلی آیا ہوں. ہاں آپ کا رومش کس کی؟ اب ایک ہے کہ جہنم کے گرد چکر کاٹا اور وہاں کی گرمی کو محسوس کیا, اور دوسرا یہ کہ پھر جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو جہنم میں ڈالا جانا, جب ڈالیں گے تو وہ چکر کاٹنے کے دور کو تو انسان کہے گا کہ یہ تو بہت مزے کا زمانہ تھا. من بعثنا من مرقدنا, اس نے جگایا ہم کو ہمارے سونے کی جگہ سے, ھذا ما وعد الرحمن, ایمان والے کہیں گے یہ وہ ہے جس کا وہ رحمان نے وعدہ کیا تھا. یا ممکن ہے کہ کافر بھی کہیں گے کیوں, یہ تو وہی ہو گیا جو وعدہ کیا جا رہا تھا دنیا میں. وصدق المرسلون, اور اب پتہ چلا کہ رسولوں نے بھی سچ کہا تھا, اگر کافروں کا قول ہے. ان کانت الا صیحۃ واحدہ, یہ جو دوسری مرتبہ زندہ کرنے کے لیے ہے وہ بھی نہیں ہے مگر ایک ہی چیخ, ایک ہی مرتبہ پھونکا گیا اس سے ایک چیخ جس سے سب دوبارہ زندہ ہو گئے. فَإِذَا هُمْ, تو اچانک, جَمِيعٌ, وہ سارے کے سارے, لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ, ہمارے پاس, مُحْضَرُونَ, حاضر کر دیے جائیں گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمْ, اعلان ہوگا تو آج ظلم نہیں کیا جائے گا نفس ان کسی جان پر, شیئن, کچھ بھی, وَلَا تُجْزَوْنَ, اور تم کو سزا نہیں دی جائے گی, إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, مگر ان کاموں کی جو تم کیا کرتے تھے. آج کسی کو جہنم میں ڈالا جائے گا, اللہ تعالیٰ غصہ میں ہے لیکن اس کے باوجود ظلم کسی پر نہیں ہوگا, جس نے جتنے جرم کیے ہوں گے اتنی ہی اس کو سزا ملے گی. یہ تو مجرموں کا حال ہے, اس کے مقابلے میں نیکوکار, ان اصحاب الجنہ, بے شک جنت والے, الیوم, آج, فی شغل فاکہون, فی شغل, مزے کے کاموں میں, فاکہون, مزے مار رہے ہوں گے. شغل کے معنی کام, لیکن کام سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہاں کوئی مشقت کا کام کر رہے ہوں گے, آپس میں دل لگی کی باتیں کر رہے ہیں. فاکہون, مزے لے رہے ہوں گے. متلذذون, اس کا ترجمہ کرتے ہیں پرانے بزرگ, لطف اٹھا رہے ہوں گے. ہم و ازواجہم فی ظلال, وہ بھی, و ازواجہم, اور ان کی بیویاں بھی, ان کے جوڑے بھی, فی ظلال, ان سایوں میں ہوں گے, علی الارائک, مسیریوں پر بیٹھے ہوں گے. اریکت, ان کے پیچھے میں نے تفسیر کی تھی کہ وہ چارپائی جس پر بیٹھنے کے لیے, دلہن کے بیٹھنے کے لیے اس کو مہینوں وہ سجاتے تھے. متکئون, ٹیک لگا کر بیٹھے ہوں گے. لہم فیہا فاکیہا, ان کے لیے اس میں میوے ہوں گے. ولہم ما یدعون, اور ان کے لیے وہ سب ہوگا, ما یدعون, جو وہ مانگیں گے. ادعا یدعی, دعویٰ کرنا, جس کو وہ مانگیں گے, جو ڈیمانڈ ہوگی سب پوری ہوگی. سلام, سلامتی ہے. یہ سلام پورا لفظ کیسے بنے گا؟ دو طریقے ہیں. لہم سلام, ان کے لیے سلامتی ہوگی, سلام کہا جائے گا ان کو, یا دوسرا یہ کہ اس کو آگے جوڑ لیں, سلام, پھر قولن کو بھی قولن کہنا پڑے گا, یہ پھر منصوب بنزع الخافض ہوگا. سلام قولم, پہلے کے اعتبار سے ترجمہ کرو, لہم سلام, ان کے لیے سلامتی ہوگی, اور قولم من رب الرحیم, کہا جائے گا ان کو یہ سلام, پھر یقول پوشیدہ, تو قول مفعول مطلق, من رب, زبردست طریقے سے کہا جائے گا رب رحیم کی طرف سے. زیادہ نے دوسرا ترجمہ کیا, سلام, سلامتی ہے ان کے لیے سلام, بقول, اس وہ کہا جائے گا ان کو, من رب الرحیم, رب رحیم کی طرف سے سلام. اللہ اکبر, اللہ سلام بھیجے گا. پھر دوبارہ, یہ تو فرما بردار ہیں, نافرمانوں کا کیا ہوگا؟ وامتاز اليوم ایها المجرمون,
अलग हो जाओ आज ए मुजरिमों। हमारा अक्सर का हाल क्या है कि हम इस तरह के मकाम को पढ़ते हैं तो हम सोचते हैं हम थोड़े हैं, वो तो दूसरे मुजरिम होंगे, हम तो नेकोकार लोग पहली जन्नत में चले जाएंगे। लेकिन आज ही आपने सुना कि अल्लाह के नेक बंदों का तरीका एकार क्या था, वो हमेशा डरते थे कि कहीं हम ही इस तबके में ना हों, और किस बात के ऊपर पूछ हो जाए और किस बात पर गिरफ्त हो जाए। अब बस अल्लाह ही कर्म करे, वरना आदमी कैसे अपने आप को पाक समझे। वमताजुल यौमा, आज अलग हो जाओ अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमों। अलम्मा अहद इलैकुम, क्या हमने तुमसे पक्का वादा नहीं लिया था। या बनी आदम, ओ आदम के बेटो, अल्लाह ताबुदु शैतान, कि तुम शैतान की पूजा नहीं करना। फिर तुम शैतान की पूजा करते रहे। इन्नहु लकुम अदुवुम मुबीन, बेशक वो तुम्हारा खुल्लम खुल्ला दुश्मन है, फिर भी तुम उसकी पूजा करते रहे। शैतान की पूजा तो आज तक तारीख में इंसान ने कभी नहीं की। शैतान की पूजा, शैतान के नाम पर कभी कोई पूजा, उसके नाम की कोई मूर्ति नहीं बनती, तो फिर शैतान की पूजा कैसे कहा गया कि तुम शैतान की पूजा नहीं करना। इसलिए कि अल्लाह को छोड़ के इंसान जिस के दर पर झुकता है वो सब शैतान की ही कारस्तानी होती है, उसी की मेहनत का नतीजा होता है कि वो तौहीद को छोड़ करके शिर्क को अपनाता है। लेकिन क़यामत के करीब तमाम हकायक सामने आएंगे। तो मैंने बहुत दफ़ा बताया कि अब यूरोप में एक बड़ा तबका तैयार हो गया है जो बराह रास्त शैतान की पूजा करता है। उसके बहुत सारे नज़रियात हमारे यहाँ भी पहुँचे हैं, और उनकी वो मखसूस शक्ल है जो कुत्ते की तरह दाढ़ी रखते हैं ना, इधर से काट के इधर से काट के, फिर यहाँ वो रखते हैं डकैतों की तरह, और फिर वो ऊपर बाल यूँ रखते हैं, ऊपर से वो सूअर की तरह उसको वो ब्रोन करते हैं, नीचे से काले होते हैं, उसको छाता बनाते हैं। ये उसी तबके की निशानी है, और यहाँ भी उनके कुछ पुजारी हैं बहुत सारे, उस सोच को अपनाने वाले हैं। आप हंस रहे हैं, मैंने इस्लामाबाद में ये बात बयान की, स्कूल का एक बच्चा मेरे पास आया, उसने कहा कि हमारे सर भी हमको इसकी तालीम दे रहे थे। जी हाँ, और उसने कहा कि देखो सारे काम बिगाड़ता है शैतान, सर ने बोला कि शैतान की पूजा करो, खुद बनाएगा ना सारे काम, गड़बड़ी उसी की है सारी, फेल वो हमको कराता है और मुसीबतों में वो डालता है, जब उसी की पूजा करेंगे वो खुश हो जाएगा, मसला हल हो गया। जी हाँ, क़यामत से पहले शैतान की भी पूजा होगी। वानी अबुदूनी हादा सिरातुम मुस्तकीम, और क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरी ही इबादत करना। हादा सिरातुम मुस्तकीम, ये सीधा रास्ता है, कौन सा कि मेरी ही इबादत की जाए। वलकद अदल्ला मिनकुम जिबिल्लन कसीरा, और यकीनन उसने गुमराह कर दिया तुम में से जिबिल्लन कसीरा, बहुत बड़े तबके को। अफलम तकूनु ताकिलून, तो क्या तुम अकल से काम नहीं लेते थे, सब पागल हो गए थे, कुछ तो सोचते। जिबिल्लन, ये जबील की जमा है जिसके माना खलाए, बहुत बड़ी मखलूक को गुमराह कर दिया। हादिही जहन्नम, ये है वो जहन्नम, वो देखो। अल्लती कुंतुम तुअदून, जिसका तुमसे वादा किया जा रहा था। ये बात भी कुरान पाक ने बहुत जगह बयान की कि महशर के मैदान में ही जहन्नम को दिखाया जाएगा। वबुर्रिजतिल जहीम लिमन यरा, और हदीस में है कि 70,000 फरिश्ते उसको लगाम ले देकर के खींचते हुए लाएंगे, और जहन्नम को महशर के सामने दिखाया जाएगा ताकि जाने से पहले जहन्नमी उसको देखें और उसको देख करके घबराएं। ये है वो जहन्नम जिसका तुमसे वादा किया जा रहा था। इस लौहा घुस जाओ आज, अल यौम आज, बिमा कुंतुम तकफुरून, तुम्हारे कुफर करने की वजह से, इसको न मानने की वजह से, इसका इनकार करने की वजह से। और जब ये फैसला हो गया तो फैसले के बाद कहेंगे जनाब जनाब गलती हो गई, गलती हो गई। फरमा आप कोई उज़र पेश करने की इजाज़त नहीं है। अल यौम नख्तिमु अला अफवाहिम, जब कोर्ट से फैसला हो जाए अब कोई इजाज़त नहीं बोलने की। अल यौम आज नख्तिमु अला अफवाहिम, हम तुम्हारा उनके मुँह पर मोहर लगा देंगे। ये मुख्तलिफ मरहले हैं महशर के मैदान में, कभी बोलेंगे, उनसे पूछा जाएगा, सूरह अनआम में है, सबसे पहले क्या कहेंगे, वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, कसम ब खुदा हमने कभी शिर्क नहीं किया, पता नहीं ये किसने कहा कि हम मुशरिक थे। लेकिन फिर वो मरहला आएगा कि तमाम गवाह पेश कर दिए जाएंगे, और जब तमाम गवाह पेश किए और इंसान बेबस होगा और वह अपने जुर्म का इकरार कर लेगा, फातरफू बिज़ुनूबिहिम,
मान गए अपने जुर्म को, फसुहकन लि اصحاب السعير, जुर्म का इकरार करने वालों के लिए बर्बादी हो, लानत हो इनके ऊपर। इकरार जुर्म बदतर अज जुर्म, फारसी का मुहावरा। जब वो सारा कुछ हो गया, फैसला हो गया, अल यौम नख्तिम, अब मुंह पर मोहर लगा दी गई, चर्म जबानी से बात नहीं चलेगी। वह तुकल्लिमुना अयदीहिम, और बात कर रहे हैं हमसे, अयदीहिम करेंगे हमसे, अयदीहिम उनके हाथ, खुद गवाही देंगे। ये आखिरी गवाही, पहली गवाही क्या, अल्लाह जानता है, दूसरी गवाही उनका अमाल नामा, तीसरी गवाही जमीन का वो हिस्सा जहां खड़े होकर जो काम किया था वो हिस्सा गवाही देगा, और चौथी गवाही उनके जिस्म के आजा, बल्कि उनकी खाल और खाल का एक एक बाल वो गवाही देगा। वतशहदु अर्जुलुहुम, और उनके पांव गवाही देंगे, बिमा कानू यक्सिबून, जो कुछ वो कमाया करते थे। अल्लाहु अकबर। वलौ नशाउ लतमसना अला आयुनिहिम, अल्लाहु अकबर। ये सब कुछ अल्लाह कर सकता है, कैसे कर सकता है? फरमाया सोचो, अगर अल्लाह चाहे अचानक तुम्हारी नजरें गायब कर दे, क्या वो नहीं कर सकता? बल्कि वलौ नशा, और अगर हम चाहें लतमसना, तो हम तमस कर दें, हम हलाकत डाल दें, अला आयुनिहिम उनकी आंखों पर। और आंखों पर हलाकत का मतलब एक तो ये कि अंधा कर दें, लेकिन तमस के ये माना नहीं, तमस के माना आंखों का निशान ही मिट जाए, और जिस तरह पीछे का हिस्सा इसी तरह आगे का हिस्सा भी हो जाए, दोनों तरफ एक ही थोपड़ा हो जाए। हम अगर चाहें ऐसा कर सकते हैं, फस्तबिक सिरात, तो फिर इंसान वो लपकेंगे रास्ते की तरफ, दौड़ेंगे, ये क्या हो गया, आंखें कहाँ गई, फअन्ना युबसिरून, तो कहां से उनको दिखाई देगा। आज सुबह शाम ऐसे होता है, चलते चलते आदमी की आंखें गायब, चलते चलते आदमी की रोशनी गायब। वलौ नशा लमसखनाहुम, और अगर हम चाहें तो हम जरूर उनको मसख कर दें। अक्सर मसख का माना करते हैं कि उनको बंदर बना दें, सुअर बना दें, किसी और शक्ल में बना दें, लेकिन आगे लफ्ज आला मकान अतिहिम, हम उनको मसख कर दें उनकी जगह पर, तो इसलिए ज्यादा मुनासिब दूसरे हजरात की राय है कि उनको पत्थर बना दें। फमस्तताउ मुदिया, तो नहीं ताकत रखेंगे वो आगे चलने की, वला यरजिउन, और नहीं ताकत रखेंगे पीछे हटने की। अल्लाह अकबर। उधर ही मर गए, वही मसख हो गए, ना आगे चल सकते ना पीछे चल सकते, एक बोल नहीं बोल सकते कि किसी तरीके से क्यों घर वालों को बता दें, फला आदमी से इतने पैसे लेने, फला नहीं, कुछ नहीं। खल्क, अल्लाह रोशनी गायब कर सकता है, अल्लाह मस्क कर सकता है, अल्लाह पत्थर बना सकता है, अल्लाह चलते चलते मौत ला सकता है। इसकी एक मिसाल पेश की जा रही है, अल्लाह ऐसा कर सकता है, कैसे यकीन हो? फरमाया, हर आदमी के साथ हो रहा है, देख लो, कम से कम एक हल्के दर्जे में, छोटे दर्जे में तो हर बंदे के साथ ये मस्क का मामला हो रहा है। क्या हो रहा है? वमन नुअम्मिरहु, और जिसको हम लंबी उम्र देते हैं, नुनक्किसु फिल खल्क, हम उसको पलट देते हैं पैदाइश में। पलटने का नक का सही नक की सु पलटना, पलट देते हैं मतलब जिधर से चला था फिर वहीं पहुंच गया। कहां पहुंचा? पहले आंखें थी, कान थे, जबान थी, मगर ना देखता था, ना बोलता था, ना सुनता था, अब फिर वहीं पहुंच गया वापस। अल्लाह, वही बचपने की हरकतें करने लग गया, वही बच्चों की तरह जिद करने लग गया। जिसको हम चाहें उसको पलट देते हैं। अफला याकिलून, तो क्या ये अकल से काम नहीं लेते हैं? और बात शुरू कहां से की थी? मैंने कहा आखिरी रुकू, फिर वापस पलटेगा। यासीन वल कुरान अल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन, इस कुरान की कसम, आप मेरे रसूल हैं, ये कुरान मेरी किताब है, ये कोई शायरी नहीं की जा रही है। बात फिर वहीं पहुंची। वमा अल्लमनाहु शेरा, और हमने आपको शेर कहना नहीं सिखाया, हमने सिखाया ही नहीं आपको शेर कहना। वमा यंबगी लहू, और शेर कहना क्यों नहीं सिखाया? शायरी आपके लिए मुनासिब ही नहीं है। शायरियों की शायरों की कमजोरियां सूरह शुअरा के आखिर में गुजर चुकी हैं, वो कमजोरियां अलियाज़ बिल्ला आपके साथ नहीं है। हमने आपको शेर कहना सिखाया ही नहीं। चुनांचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इक्का दुक्का शायरों का शेर कहना है साबित, मगर जब भी आपने शेर किया कहा तो वो इस तरीके से कहा कि कभी उसका पिछला मिसरे का कुछ छोड़ दिया, कभी अगले मिसरे का कुछ छोड़ दिया, और ये मैंने तर्जमा किया छोड़ दिया, बाकी हजरात कहते नहीं अल्लाह ने छुड़ा दिया, क्योंकि आपके लिए मुनासिब नहीं शायरी। तो अल्लाह
तो आप शेर का माना तो समझते हैं, लेकिन जो उसकी फनी लताइफ है कि वजन उसका बराबर हो, जितना मिसरा पहला उतना मिसरा दूसरा, उसके लिए आपसे कुछ हिस्सा छुड़ा दिया जाता है ताकि वो शेर बने ही ना। वमा यंबगी लहू, और क्यों नहीं शायरी सिखाई, शायरी आपके लिए मुनासिब नहीं है। कुछ जुमले आपसे साबित हैं, जुमले बाद लोग उस पर एतराज करते हैं कि ये तो शायरी हो गई, लेकिन जैसे गजवा हुनैन में आप सुन चुके, आपने फरमाया अन नबी युला कदिब अन अबनु अब्दुल मुत्तलिब, अभी सूरह अहज़ाब की तफसीर में आपने सुना, आपने फरमाया अल्लाहुम ला आयशा इल्ला आयशा लाखिरा फ़ग़फिर अनसार वल मुहाजिरा, मगर इसको अरबी में कम से कम शायरी नहीं कहते हैं। इसीलिए किसी अरबी ने नहीं कहा कि आपका कुरान कह रहा है कि आप शायर नहीं हैं और आपने तो ये दो मिसरे बनाए, इसको थोड़ी शायरी कहते हैं, इसको रज़ कहते हैं। ये जिक्र है जो यूं ही काम करने के वक्त में या किसी खास मौके के ऊपर आदमी इस तरह का मुसज्जा जुमला कह देता है, इसको शायरी नहीं कहते। इन हुआ इल्ला जिक्र, ये नहीं है मगर एक नसीहत है, वह कुरान मुबीन, और ये साफ साफ पढ़ी जाने वाली किताब कुरान है। लियुनज़िरा मन काना हय्या, अल्लाहु अकबर, कुरान किस लिए आया, लियुनज़िरा, ताकि आप आगाह करें, मन काना हय्या, उस आदमी को जो जिंदा हो। तो जो नहीं आगाह हुए कुरान से, तो कुरान की जबान में वो मुर्दा थे, अबू जहल मुर्दा था, उतबा और शैबा और वलीद मुर्दा थे, और उनकी कब्रें कहाँ थी, कुरान के अंदाज से मालूम होता है कि उनके जिस्म उनकी कब्रें थी, उनकी रूह मर गई, उनकी आत्मा मर चुकी थी। वयहिक्कल क़वलु अलल काफिरीन, जिंदों को आगाह करें, और जो नहीं जिंदा होना चाहते हैं, मुर्दे ही रहना चाहते हैं, उनके ऊपर बात पक्की हो जाए कि इनको जहन्नम में जाना है। अवलम यरौ अन्ना खलकना लहुम मिम्मा अमिलत अयदीना अनआमा फहुम लहा मालिकून। अब फिर कुछ नियामतों का तज़किरा है, मगर ये दूसरे अंदाज से है, इसके जरिए से कुदरत साबित करना असल मकसद नहीं, मकसद ये है कि इतनी नियामतें हमने दी, फिर हमारा शुक्र नहीं करते। फारसी के किसी शायर ने बड़ी जबरदस्त बात कही है कि इंसान का हाल क्या है, कहा वफा अजमा आमोख्ती कारे दीगरा कर दी, मुझसे तो वफादारी सीखता है इंसान अल्लाह से, मगर काम औरों के करता है। जौहर अजमा रबूदी निसारे दीगरा कर दी, जो कुछ भी चढ़ावे औरों पर चढ़ाता है, उनमें से कोई चीज उसको उन्होंने नहीं दी, दी किसने, अल्लाह ने, मगर चढ़ावे औरों पर चढ़ा देता है लेकर के। अल्लाहु अकबर। लियुनज़िरा मन काना हय्या, किस लिए कुरान उतरा, ताकि आगाह करें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके जरिए से जो जिंदा हैं, और बात पक्की हो जाए उनके ऊपर जो नाफरमान हैं। अवलम यरौ अन्ना खलकना लहुम, क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने पैदा किया उनके लिए, मिम्मा, उस मखलूक में से, अमिलत अयदीना, जो हमारे कुदरत के हाथों ने बनाई, कुदरत के हाथ कह रहा हूँ, हमारे कुदरत के हाथों ने जो चीजें बनाई, अनआमन मसलन चौपाए जानवर, फहुम लहा मालिकून, तो वो उसकी उनके लिए मालिक बने फिरते, वो कहते हम मालिक हैं जी, ये मेरी गाय, ये मेरी भैंस, ये मेरा बैल, तेरे बाप का है, कहां से आया, पैदा किसने किया, बनाया किसने ये, इसके लिए चारा किसने उगाया, ये सारा काम तो अल्लाह कर रहा है, तो तेरी कहां से हो गई। अवलम यरौ अन्ना खलकना लहुम मिम्मा अमिलत अयदीना अनआमन फहुम लहा मालिकून वज़ल्लनाहा लहुम, और सुनो कितने ये ताकतवर जानवर हैं, लेकिन अल्लाह की शान क्या है कि अल्लाह ने इनको इंसानों के आगे आजिज कर दिया है, तो आदमी अपनी मर्जी के मुताबिक इससे काम ले लेता है। ऊंट जैसा जानवर गर्दन उठाए तो 20 आदमियों को उठा करके फेंक दे, हैं वो आपने देखा होगा, कोई आदमी ज़िबा करने जा रहा था ना ऊंट को, तो देखा आपने, तो बस वो ज़िबा करते करते ऊंट को मौका मिल गया, तो उसने उसकी पूरी ये गर्दन यूं पकड़ी, ऐसे फेंकी, वो ऊंट की पीछे जाकर के गिरा, अब वो बचा नहीं बचा, मैंने इतना ही मंजर उसका देखा। लेकिन आदमी अक्सर ऊंट जैसे जानवर उसको अपने कब्जे में करता है, बल्कि एक छोटा सा बच्चा उसको नकेल डालता है, उसके ऊपर बैठ जाता है, उसको खींच लेता है, हाथी के ऊपर बैठ जाता है, ये सब कौन कर रहा है, ये अल्लाह करा रहा है। वज़ल्लनाहा, और हमने उनको आजिज कर दिया, लहुम इनके लिए, फमिनहा रुकूबुहुम, तो उन जानवरों में कुछ तो इनकी सवारियां बने हुए हैं, अपनी पुश्त पर इनको लिए फिरते हैं। वमिनहा याकुलून, और उनमें से कितनों को ये खाते हैं,
वलहुम, उनमें से कोई इनकार नहीं करता। वलहुम फीहा मनाफिउ, और उनके लिए जानवरों में बहुत नफे की चीजें हैं। व मशारिब, और पीने की चश्मे हैं। लफ्जी माना मशरब की जमा मशारिब, पीने की जगह, पीने के चश्मे हैं। ये दूध की जो धारे हैं ये गोया चश्मे हैं। अफला यशकुरून, हाय क्या इंसान शुक्र नहीं करता। ये सब कुछ अल्लाह दे रहा है, उसके बावजूद अल्लाह का शुक्र नहीं। वो गाय जो अल्लाह ने पैदा की उसका तो शुक्र अदा कर रहा है। गाय का शुक्र अदा कर भाई है? नहीं, रब का शुक्र अदा कर भाई जिसने हमारी गाय बनाई। अफला यशकुरून वत्तखजु मिन दूनिल्लाहि आलिहा, और अल्लाह को छोड़ करके उसके बावजूद दूसरे खुदा बना रखे हैं। लअल्लहुम युनसरून, ताकि उन खुदाओं के जरिए से इनकी मदद की जाए। इनसे पूछो इन खुदाओं ने कौन सा खुदा है जिसने भैंस बनाई, किसने गाय बनाई, किसने बकरी बनाई, किसने भेड़ बनाई, किसने मुर्गी बनाई, गुजर चुका पीछे किसी ने मक्खी भी नहीं बनाई। ला यस्ततीउन नसरहुम, इनमें से कोई इनकी मदद करने की ताकत नहीं रखता है। वहुम लहुम जुंदुम मुहदरून, ये जरा मुश्किल जुमला, इसकी दो तर्जमे, दो तफसीरें, और हो सकता है दोनों मकसूद हों। क्या वहुम, ये उनकी मदद करेंगे, बल्कि ये उनके जो पुजारी हैं यही उनके लिए ऐसे लश्कर हैं। मुहदरूना, जो हाजिर किए हुए हैं, यानी हर वक्त में उनकी रखवाली कर रहे हैं, उनकी देखभाल कर रहे हैं, सफाई कर रहे हैं। यहाँ तक कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में भी क्या कहा उन्होंने कि इसको जलाओ, वंसुरु आलिहतकुम, और अपने खुदाओं की मदद करो। खुदा इसलिए बनाया कि इनसे मदद हासिल करें, मगर प्रैक्टिकल अमली तौर पर मदद कौन कर रहा है? खुदा मदद कर रहा है कि ये खुदा की कर रहे हैं? ये खुदा की सफाई कर रहे हैं, सुथराई कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं। अम्र इब्न जुमुह रजी अल्लाह तआला, उनके बेटे को अल्लाह ने ईमान नसीब किया। बाप बूढ़ा, एक बूढ़ा ऊपर से पूरे खानदान का चौधरी, यानी करेला और नीम चढ़ा, तो उसके दिमाग में कहां बात आए, उसने झगड़ा शुरू कर दिया। बेटे ने, ये मदीना की बात है, बेटे ने समझाने के लिए साथियों से मशवरा किया कि क्या करें। ये उनके बेटे थे माज, तो उन्होंने मशवरा किया, माज इब्ने जबल, वो भी माज, कि क्या करूं। उन्होंने कहा कि बूढ़ा ऊपर से खानदान का चौधरी, इसको कहां समझ में आएगी बात, कोई हिकमत इख्तियार करो। तो उन्होंने हिकमत इख्तियार की, जिस माबूद को वो रोजाना खुशबू लगाते थे, नहलाते थे, नए कपड़े पहनाते थे, उसको उठाया, किसी खड्डे में रात को डाल दिया। सुबह बाप उठा, उसने कहा क़यामत आ गई, खुदा साहब कहाँ है। तलाश करते करते पता चला फला खड्डे में है। लाया, नहलाया, धुलाया, खुशबू लगाई, बहुत गुस्सा आया, कहा अगर पता चल जाए इस जालिम का टुकड़े कर दूं, मगर पता नहीं चल रहा है। दूसरे दिन भी उन्होंने ऐसे किया, तीसरे दिन भी, चौथे दिन भी, पांचवें दिन भी, हफ्ता भर इसी तरह करते रहे। आखिर बुड्ढे ने क्या किया, एक तलवार ली और उस मूर्ति के गले में लटका दी। उसने कहा अगर तेरे में कुछ शक्ति है, ये पकड़ तलवार तेरे हाथ में है, जो आए उसके टुकड़े कर, या कम से कम मुझे बता कौन है ये आदमी, तेरे साथ ये सब कुछ हो रहा है, मुझे क्यों नहीं पता चल रहा है। उन्होंने दूसरे दिन उठाया तो एक मरे हुए कुत्ते के साथ बांध करके खड्डे में इस तरह लटकाए कि एक साइड कुत्ता लटक रहा है, एक साइड ये लटक रहे हैं। अब जो दूसरे दिन देखा तो उसने कहा थू तेरे ऊपर, अगर तेरे में कुछ भी शक्ति होती तो कम से कम तू कुत्ते के साथ तो ना होता, तेरे मंदिर तो कोई ताकत ही नहीं है। और उसके ऊपर एक लंबी नजम, एक लंबी लंबा कसीदा उन्होंने लिखा इसी के ऊपर कि मुझे क्या हो गया, मेरी मत क्या मारी गई थी, किसको खुदा समझ रहा था। वहुम लहुम जुंदुम मुहदरून, हालांकि ये इन्हीं के लिए लश्कर बने हुए हैं जो हाजिर किए जाते हैं। मैं समझता हूँ ये ज्यादा आसान है। एक दूसरा तर्जमा भी करते हैं, फिर लहुम को कहते हैं अलैहिम के माना में, तो मतलब क्या है कि जिनको तुम अब आज पूज रहे हो, खुदा समझे हुए हो, कल वो तुम्हारे खिलाफ लश्कर बनेंगे और अल्लाह के यहाँ हाजिर किए जाएंगे। वो गवाही देंगे कि हमने इनको नहीं कहा था हमारी पूजा करना, ये खुद करते थे। फला यहजुन का, और हो सकता है दोनों मुराद हों। ए मेरे नबी, ला यहजुन कौ, आपको गम में न डाले कौलुहुम, उनकी बात, इन्ना नअलम मा युसिरून, हम खूब जानते हैं जो वो छुपाते हैं, वह मा युलिनून, और जो कुछ वो जाहिर करते हैं। अवलम यरल इंसान, क्या इंसान इतना भी नहीं सोचता, इतना भी नहीं देखता, अन्ना खलकना हो कि हमने उसको पैदा किया, मिन नुतफा, एक नापाक कतरे से, मुहीन, एक जलील पानी से, फैदा हुआ खसीम मुबीन, और पैदा हुआ और बड़ा हुआ और इंसान बना,
तो वो झगड़ालू हो गया। क्या झगड़े करता है? कहता है खुदा कहाँ है, मुझे दिखाओ। अच्छा, जिस हालत से तू गुजरा है उस दौर को भी याद रखता है। वज़रब लना मसला, और वो पेश करता है हमारे लिए मिसालें कि अच्छा कैसा है खुदा, कहाँ है खुदा। वह नसीया खलका, और भूल गया वो अपने पैदा होने को, पैदा किए जाने को। قال من يحيي العظام, कहता है कौन पैदा करेगा, जिंदा करेगा हड्डियों को। वही रमीम, जबकि वो बोसीदा हो चुकी होंगी, कौन उनको दोबारा जिंदा करेगा। قل يحييها, आप फरमा दीजिए उनको जिंदा करेगा वो। الذي انشاها اول مره, जिसने उनको पैदा किया था पहली मर्तबा। وهو بكل خلق عليم, और वो हर किस्म की पैदाइश को जानता है, बगैर नमूने के पैदा कर सकता है, एक मर्तबा पैदा करने के बाद दोबारा पैदा कर सकता है। इस आयत के लिए कहा गया कि यह हुआ भी बिल्कुल एक नहीं, हजारों इस तरह के वाकयात हुए। आस इब्ने वाइल आया, उसने रास्ते में मरे हुए किसी जानवर की हड्डी देखी, बिल्कुल खत्म हो चुकी थी, बोसीदा हो चुकी थी, उसने वो उठाई और आपके सामने कहने लगा इस हड्डी को भी दोबारा जिंदा कर सकता है खुदा, और फिर उसको हाथ से मसला और नौज बिल्ला मसल करके उसको फूंक मार के आपकी तरफ उड़ाने की कोशिश की। कहने लगा मैं यूही अज़ाम वही रमीन, कौन जिंदा करेगा इन हड्डियों को, ये तो बोसीदा हो चुकी हैं। जवाब दिया गया वही जिंदा करेगा जिसने पहले जिंदा किया। अल्लज़ी जअला लकुम मिन शजरिल अख़ज़र, जो मुतजाद चीजों को जोड़ सकता है, आग और पानी को इकट्ठा कर सकता है, उसके लिए मौत और जिंदगी को इकट्ठा करना मुश्किल नहीं है। आग और पानी को कैसे इकट्ठा किया? अल्लज़ी जअला लकुम, जिसने बनाया तुम्हारे लिए मिन शजरिल अख़ज़र, सब्ज दरख्त में से नारा आग। लकड़ी से आग बनती है, और लकड़ी कहां से आई है? कल यही पानी से भरा हुआ, इसमें पानी, पानी और आग तो एक दूसरे की दुश्मन है, फिर किस तरह इसको आग लग जाती है, किस तरह अल्लाह इसको आग का जरिया बना देता है। फैदा अंतुम मिन्हु तूक़िदून, तो अचानक तुम उस लकड़ी से आग जलाने लगते हो। और इसकी ये तफसीर भी कि अरब में कुछ दरख्त भी ऐसे थे, बाज दरख्तों के नाम भी लिखे गए मर्ख और इफार नाम के दरख्त, कि उनको आपस में रगड़ते थे, जिस तरह हमारे यहाँ बांस की कुछ किस्में के रगड़ने से आग निकल जाती थी, और वही उनका चकमाक और वही उनके आग का जरिया था। अवलैसल्लज़ी खलक़स समावाती वल अर्द, और क्या वो ज़ात नहीं है वो, अल्लज़ी खलक़स समावात, जिसने आसमानों को पैदा किया, वल अर्द, और जिसने जमीन को पैदा किया, वो नहीं है बिकादिर, इस बात की कुदरत रखने वाला, अला अन यखलुका मिसलहुम, कि उनके जैसों को पैदा कर दे। भला हाँ हाँ क्यों नहीं, वो है, वो इसकी कुदरत रखता है। वहुवल खल्लाक, और वो बहुत पैदा करने वाला, अल अलीम, बहुत जानने वाला है। मगर उसका पैदा करना तुम्हारी तरह नहीं है, तुम समझते हो जिस तरह कुम्हार कोई बर्तन बनाता है, लोहार कोई चीज बनाता है, तरखान कोई चीज बनाता है, इंजीनियर कोई चीज बनाता है, नौज बिल्ला अल्लाह ताला भी इसी तरह बनाता होगा। नहीं नहीं, इन्नमा अमरुहु, बेशक उसका मामला है, इदा अरादा शैआ, जब वो कोई चीज बनाना चाहता है, वजूद में लाना चाहता है, अन यकूला, कि वो कहता है उसको कुन, हो जा, फयकूनु, तो वो चीज हो जाती है। और ये हो जा हमको समझाने के लिए, वरना अल्लाह को ये कहने की भी जरूरत है। فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء, तो पाक है वो अल्लाह, الذي بيده, जिसके हाथ में है ملكوت كل شيء, हर चीज की बादशाही, وإليه ترجعون, और उसी की तरफ तुमको लौटाया जाएगा। ये सूरह यासीन है जिसको قلب قرآن कहा गया। अब आप समझे कि इसमें कैसे मजामीन हैं, और इसी के लिए कहा गया कि अपने मुर्दों को सुनाओ, यानी जो मरने के करीब हो उसको सुनाओ, उससे मौत हल्की हो जाएगी। मौत क्यों हल्की होगी? जब जिंदगी में सूरह यासीन पढ़ता रहा होगा और उसको ये मजामीन याद होंगे, तो उसका ध्यान इन मजामीन की तरफ चला जाएगा, और जब इन मजामीन की तरफ चला जाएगा तो मौत उसके लिए हल्की हो जाएगी। और हदीस में है कि ऐसे नेक आदमी को क्या करते हैं मौत के फरिश्ते, उसको जन्नत में लाया हुआ एक रुमाल सुंघाते हैं, हैं? जिस तरह आजकल बेहोश करने का तरीका, बस उसी में वो मस्त होता है। उसके बाद उसको जन्नत का मंजर दिखाते हैं तो उसकी रूह फड़कने लग जाती है कि मुझे जल्दी ले चलो वहां। इसी बीच में उसकी रूह निकल जाती है और लोगों को पता भी नहीं चलता कि बंदा यहां से जा चुका है।
और बहुत सारे नेक लोगों के साथ जाहिरी तौर पर भी अल्लाह ऐसा करता है ताकि ये दूसरों के लिए मिसाल रहे। कितने नेक लोग हैं हमारे, एक उस्ताद हिफ्स, मेरे उस्ताद ने समझो हमारे उस्ताद के भी उस्ताद, हिफ्स के हमारे उस्ताद, उनका अजीब शौक था, वो गाय रखते थे, सुबह उठ करके सफाई सुथराई उसकी करके, फिर कपड़े बदल के, फिर गुसल करके, उसके बाद तहज्जुद पढ़ते थे। तो तहज्जुद में कुरान पाक बहुत ज्यादा पढ़ने का मामूल था। एक दिन फजर की नमाज के लिए नहीं आए कमरे से बाहर, तो घर वाले ने कहा बच्चों से जरा जगाओ, नमाज करीब आ गई, कहीं तकबीर ना छूट जाए, तकबीर उला तो नाराज होंगे, जिंदगी भर कभी नहीं छूटी। तो जब दरवाजे को हिलाया गया तो अंदर से जवाब नहीं, तो खोला गया तो देखा सजदे में, और अंदाजा लगाया घंटू सोए हुए वही सजदे में। हालांकि सजदे में जरा सी भी तकलीफ हो तो आदमी गिर जाता है, अगर नहीं गिरे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जहां सूरह यासीन का मजमून खत्म हुआ कि ये कहते हैं क्यामत नहीं आएगी, वहीं से अगली सूरत का मजमून शुरू हो गया। मगर सूरह यासीन के मुकाबले में इसका अंदाज जरा सख्त, और ऐसा लग रहा है जैसे इंसान के दिमाग पर हथौड़े बज रहे हैं। पढ़िए पत्ने पता चलेगा कैसा अंदाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्साफाति सफा फज्जाजिराति जजरा फत्तालियाति ज़िक्रा इन इलाहकुम लवाहिद वस्साफाति सफा। कसम खाता हूँ लाइन लगाने वालों की सफन जबरदस्त तरीके से, जो लाइन लगाते हैं सफों में खड़े होते हैं। फज्जाजिराति, तो कसम खाता हूँ डांटने वालों की जजरन जबरदस्त तरीके से। फत्तालियाती, कसम खाता हूँ तिलावत करने वालों की जिक्रन जिक्र की। और इन तीनों की कसम खा करके कहता हूँ इन्ना इलाहकुम लवाहिद, बेशक तुम्हारा खुदा एक ही खुदा है। ये तीन चीजें किसकी कसम खाई? अलग अलग लोगों ने भी तफसीरें की, नमाजियों की कसम और अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वालों की कसम और नसीहत करने वालों की कसम। लेकिन ज्यादा मुनासिब वो तफसीर है कि सब जगह फरिश्ते मुराद हैं, उन फरिश्तों की कसम जो अल्लाह के सामने सफ लगा कर खड़े रहते हैं, उसके यहाँ उनको दम मारने की हिम्मत नहीं, और तुम कहते हो ये खुदा की बेटियां हैं। फज्जाजिराति जजरा, और वो डांटते हैं नाफरमानों को बाज आ जाओ। फत्तालियाति जिक्रा, और वो भी जिक्र की तिलावत करते हैं कुरान की। उनकी कसम और उनकी तिलावत और उनकी सफे, ये सब किसकी गवाही देते हैं? इन इलाहकुम लवाहिद, तुम्हारा माबूद एक माबूद है। अगर एक ना होता तो ये निजाम बरकरार ना रहता। रब्बुस समावाति वल अर्द, वो आसमानों को का मालिक है, आसमानों का रब, वल अर्द और जमीन का रब, वमा बैनहुमा और इसके बीच की चीजों का रब, व रब्बुल मशारिक और वो सारे मशरकों का रब है। अल्लाहु अकबर, ये इशारा है कि जिनको तुम खुदा समझे हुए हो उनको तुम्हारे गांव के अलावा कोई जानता भी नहीं है। इस गांव में खुदा बना हुआ है, दूसरे गांव में इसको कोई पूछता भी नहीं। खुदा वो है जो आसमानों का भी खुदा, जो जमीन का भी खुदा, जो तमाम मशरकों का खुदा। तो मशरक तो एक ही है, तो तमाम मशरक क्यों कहा गया? आज साइंस वाले कहते हैं कि सूरज हर रोज नई जगह से निकलता है। 1450 साल पहले कुरान ने एक बात कही, पूरे इस जिधर से सूरज निकलता है उसकी सिमत, उसकी साइड के एतबार से कुरान पाक ने मशरक और मगरिब कहा। रब्बुल मशरिकी वल मगरिबी, मशरिक करब और मगरिब करब। और फिर सर्दी में एक हिस्से से निकलता है और गर्मी में एक हिस्से से निकलता है, उस एतबार से दो मशरिक बन जाते हैं। तो फिर कुरान पाक ने कहा रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, दोनों मशरकों का रब, दोनों मगरबों का रब। और फिर देखा कि साल में हर रोज नई जगह से निकलता है, तो हर नई जगह निकलने वाली सूरज के निकलने की जगह है। तो फिर कहा रब्बुल मशारिक, सारे मशरकों का रब है। मशरक के माने ईस्ट, जहां से सूरज निकलता है। मगर ईस्ट कहते हैं सिर्फ साइड को, और मशरक कह रहे हैं जिस खास उस जगह को जहां से सूरज निकलता है। इन्ना ज़य्यन्ना समाअद दुनिया, बेशक हमने मुजय्यन किया समाअद दुनिया, करीबी आसमान को, दुनिया वाले आसमान को, बिज़ीनतिनिल कवाकिब, सितारों की जीनत के जरिए से। वहिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद, एक तो यूं तर्जमा करें वह हफिजनाहा, तो फिर ये मफूल मुतलक, और हमने महफूज कर दिया उस आसमान को, मिन कुल्लि शैतानिन मारिद, हर एक सरकश शैतान से। हमने आसमान को मुजय्यन किया सितारों से और इसको जरिया बनाया सरकश शैतान से, आसमानों के निजाम की हिफाजत करने की। ये बात पीछे गुजर चुकी। अल्लाह ने
جنات کو شیاطین کو وہ طاقت دی ہے کہ وہ بغیر کسی راکٹ اور بغیر کسی ہوائی جہاز کے خود بخود سیر کرتے ہیں، مگر وہ ایک مقام تک پہنچتے ہیں، یہ نہیں کہ وہ نعوذ باللہ آسمان سے اوپر چڑھ جاتے ہیں۔ تو اللہ کی طرف سے جب کوئی حکم اترتا ہے اور خاص طور سے وحی اترتی ہے تو ایسے موقع پر ان کو اس مقام پر جانے سے روکا جاتا ہے، اور اس کے روکنے کا وہاں سے اوپر نہیں جانے دیا جاتا۔ کیا ذریعہ ہے؟ کہ اوپر سے ان پر انگارے برستے ہیں تاکہ یہ اوپر نہ جا سکیں اور فرشتوں کی باتوں کو غور سے نہ سن سکیں۔ وہ سورہ حجر میں 14 پارے میں گزرا کہ کیا کرتے ہیں یہ، یہاں بھی تھوڑا سا آ رہا ہے کہ کان لگاتے ہیں سننے کے لیے لیکن اوپر سے انگارا مارا جاتا ہے۔ پھر اکثر تو مر جاتے ہیں لیکن کوئی مرتے مرتے نیچے والے کو بتا دیتا ہے، اور ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوں چڑھتے ہیں اوپر، ایک کے اوپر دوسرا، ایک کے اوپر دوسرا، ایک کے اوپر دوسرا، اوپر والا مرتا ہے تو مرتے مرتے نیچے والے کو بتاتا ہے، نیچے والا اس سے نیچے والے کو، نیچے والا اس سے نیچے والے کو۔ اور یہ بھی ان میں سے جو شیاطین قسم کے، بدبخت قسم کے ہیں۔ لا يسمعون، وہ کان نہیں لگا سکتے ہیں، الی الملأ الاعلی، اوپر کی مجلس یعنی فرشتوں کی طرف، ویقذفون من کل جانب، اور ان کو مارا جاتا ہے ہر طرف سے۔ کس لیے؟ دحوراً، بھگانے کے لیے، دھدکارنے کے لیے۔ ولہم عذاب واصب، اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے، یعنی یہ جو اوپر سے انگارے برسے اور یہ مرے، یہ سزا کا خاتمہ نہیں ہوا، اصل سزا تو ان کے لیے آخرت کی ہے۔ اس لیے کہ جنات بھی ہماری طرح مختلف ہیں، ان کو بھی یہ دین ماننا چاہیے تھا، اور ان میں سے بھی ماننے والے ہیں، جو مانتے ہیں وہ جنت میں جائیں گے، جو نہیں مانیں گے وہ دنیا میں بھی سزا بھگتیں گے، مر کے بھی جہنم میں جائیں گے۔ جس طرح انسان، الا من خطف الخطفہ، مگر وہ جو اچک لے الخطفتہ، اچکی ہوئی چیز کو، یعنی اچانک کوئی ذرا سی بات سن لے، فاتبعہ شہاب ثاقب، تو اس کے پیچھے لگ جاتا ہے ایک چمکتا ہوا انگارہ۔ ایک حدیث میں اسی کو فرمایا کہ وہ جو اچکی ہوئی بات سنتا ہے وہ نیچے والے کو بتاتا ہے، نیچے والا نیچے والے کو بتاتا ہے۔ صحیح روایت ہے، بخاری کی روایت۔ فرمایا پھر وہی بات چلتے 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 نیچے پہنچتی ہے۔ تو انسانوں میں وہ طبقہ جو کہتے ہیں کہ جنات ہمارے قبضے میں ہیں، حالانکہ اصل میں وہ جنات کے قبضے میں ہوتے ہیں، تو آ کر کے اس کو بتاتا ہے کہ دنیا میں یہ تبدیلی آنے والی ہے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ پھر اس ایک سچ کے ساتھ 100 جھوٹ ملاتا ہے، پھر پیشن گوئیاں ٹھوکتا ہے ایسا ہونے والا ہے، پھر 199 باتیں جھوٹی ہو جاتی ہیں، ایک بات اتفاق سے سچی ہو جاتی ہے، لوگ 99 کو بھول جاتے ہیں مگر اس ایک بات کو یاد رکھتے ہیں، شہرت ہو جاتی ہے، جناب دیکھیے کیا پیشن گوئی کی تھی اور کس طرح پوری ہو گئی۔ فاستفتیہم، آپ ان سے پوچھئے، وہ اللہ جو اتنے بڑے نظام کو بنا رہا ہے اور جس نے یہ ساری کائنات بنائی، اہم اشد خلقاً، کیا ان کا پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے، سخت ہے، ام من خلقنا، یا جو ہم نے یہ ساری کائنات پیدا کر دی، اس کا پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے، یعنی من کے اندر ذوی العقول بھی اور غیر ذوی العقول بھی، جس طرح ابھی پیچھے ما آیا تھا وہاں ذوی العقول مراد تھے، وہ ساری کائنات جو ہم نے پیدا کی وہ مشکل تھی کہ یہ ان کا دوبارہ پیدا کرنا؟ ظاہر ہے جواب یہ ہے کہ اس کائنات کا پہلی مرتبہ پیدا کرنا زیادہ مشکل تھا۔ انا خلقناہم، ہم نے پیدا کیا ہم ان کو بھی، من طین لازب، چپکنے والی مٹی سے، چپکتے ہوئے گارے سے۔ انسان کو جو پیدا کیا گیا پہلی مرتبہ، تو اس کے مختلف مرحلے ہوئے، کبھی وہ گارا بنا، اور کبھی وہ گارا بن کر کے پرانا اور کالا اور سڑا ہوا گارا بن گیا، اور کبھی اس کو پھر اس کا ڈھانچہ بنا کر کے اس کو سکھایا گیا تو ٹھیکری کی طرح ٹھن ٹھن بجنے لگا۔ قرآن پاک نے اس کیفیت کو مختلف مقامات پر مختلف الفاظ سے بیان کیا ہے۔ یہاں وہ دور ہے جب وہ گا رہا ہے، بل عجبت ویسخرون، بلکہ آپ تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ان باتوں پر تعجب کرتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، ویسخرون، اور یہ ٹھٹھا کرتے مذاق اڑاتے، وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ، اور جب ان کو نصیحت کی جاتی ہے تو یہ نصیحت حاصل نہیں کرتے، وَإِذَا رَأَوْا آيَةً، اور جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں، يَسْتَسْخِرُونَ، تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں، وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، اور قرآن کے لیے یہ کہتے ہیں، ان ہاذا، یہ قرآن کچھ نہیں، الا سحر مبین، مگر کھلم کھلا جادو ہے جی، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں۔ کیوں کہتے؟ باتیں دیکھو نا کیا ہیں، آئزہ متنا، کہ جب ہم مر جائیں گے، وہ کننا تو رابا، اور ہم مٹی اور وعظامن، اور ہڈیاں رہ جائیں گے بوسیدہ، اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کیا ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے؟
کیا عجیب بات ہے. اباؤنا الاولون, اور کیا ہمارے پچھلے باپ دادا بھی, جو ہمارا نکڑ دادا چکڑ دادا سکڑ دادا کب مر گیا اس کو بھی دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ ڈانٹ کا جواب, قل نعم, آپ فرما دیجئے ہاں. وانتم داخرون, اور تم ذلیل ہونے والے ہوں گے. کس طرح زندے ہوں گے؟ فانما ہی زجرتم واحدہ, بے شک ایک ہی وہ زور کی ڈانٹ ہوگی. ایک ڈانٹ سور میں پھونکا گیا اور فرشتے نے اعلان کیا چلو رب کی عدالت میں, یہ ڈانٹ ہوگی. فَإِذَا هُمْ يَنظُرُونَ, تو اچانک وہ دیکھنے لگ جائیں گے. وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا, اور کہیں گے ہائے ہماری بدبختی, ہائے ہماری مصیبت. هَذَا يَوْمُ الدِّينِ, یہ تو قیامت کا دن ہے. اسی کی بنیاد پر میں نے کہا تھا مَن بَعَثَنَا مِن مَرْقَدِنَا, اس کو بھی انہی کا جملہ قرار دیتے ہیں جس طرح یہاں کہہ رہے ہیں. یہ تو فیصلے کا دن آ گیا. هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ, جی ہاں یہ فیصلے کا دن ہے. الذی کنتم بہ تکذبون, یہ اللہ کی طرف سے کہا جا رہا ہے جس کو تم جھوٹا سمجھتے تھے. احشرو, جمع کرو تم اے فرشتو, کن کو؟ الذین ظلموا, ان کو جنہوں نے ظلم کیا, اور سب سے بڑا ظلم شرک کیا. جمع کرو ان کو. وازواجہم, اور ان کے جوڑوں کو جمع کرو. اور جوڑا کو ازواج کہا گیا. ازواج تو شوہر اور بیوی کو کہتے ہیں, تو یہاں جوڑے سے مراد کیا ہے؟ ایک سوچ کے لوگ جو متحد الفکر ہوں, وہ بھی ایک دوسرے کے زوج ہیں. سب کو جمع کرو, ان کو بھی اور ان کی سوچ کے جتنے لوگ ہیں. وہ مکانوں یعبدون, اور جن کی یہ پوجا کیا کرتے تھے ان کو بھی جمع کرو. لیکن میں نے کہا کہ جن کی عبادت کرتے تھے وہ نیک لوگ بھی ہیں, اور وہ گمراہ کرنے والے بدبخت لوگ بھی ہیں, اور وہ پتھر بھی ہیں. لیکن ہر جگہ الگ الگ مراد ہوگی, سب کو ایک لاٹھی سے نہیں ہانکیں گے. یہاں مراد ہیں گمراہ کرنے والے لوگ. لیڈ اور گمراہ کرنے والے ہم سورہ احزاب میں پڑھ چکے, کون ہیں؟ ایک مذہبی لوگ اور دوسرے سیاسی لوگ, آج کے زبان میں کہتا ہوں. وما کانوا یعبدون, اور جن کی یہ پوجا کرتے تھے ان کو بھی جمع کرو. من دون اللہ, اللہ کے سوا. فہدوہم, اور ان کو ہدایت دو, پھر ان کو ہدایت دو, ان کو راستہ بتاؤ. بھائی کون سا راستہ, کہاں جا رہا ہے؟ الی صراط الجحیم, جہنم میں جانے والا راستہ. جہیم کے معنی آگ کا ڈھیر. اس آگ کا ڈھیر جہاں لگا ہوا ہے اس کا راستہ دکھاؤ ان کو. اور جب راستہ دکھایا جائے گا تو یہ سب دوڑ پڑیں گے. فرعون بھی, اور جن کو اس نے گمراہ کیا وہ بھی, ہارون بھی اور قارون بھی, اور جن کو گمراہ کرتے تھے وہ بھی, اور ابو جہل بھی, اور جن کو گمراہ کر رہے تھے وہ بھی. گزرنے چکا آس ابن وائل کا وہ جملہ کہ اس نے خباب ابن ارد سے کیا کہا تھا کہ اگر قیامت آئے گی تو وہیں میرا تیرا فیصلہ ہو جائے گا, وہیں میں تیرے پیسے دے دوں گا. اور کبھی کیا کہتے تھے کہ تمہاری سزا ساری ہم بھگت لیں گے, تم مت اس راستے کو اختیار کرو, اگر تمہیں کوئی سزا سے ڈر لگتا ہے وہ ہم بھگت لیں گے. ان سب کو کہا جمع کرو, یہ دوڑ پڑے سارے. بیچ میں ایک اور حکم آیا, دوڑتے دوڑتے. وقفوہم, اور روکو ان کو. وقف وقف یقفو, روکنا. قفو, روکو ان کو. اس کے یہ لازم بھی اور متعدی بھی, رکنا بھی اور روکنا بھی, یہاں روکنا. وقفوہم, روکو ان کو. انہم مسئولون, بے شک ان سے کچھ پوچھا جائے گا. مالکم لا تناصرون, تم کو کیا ہو گیا, تم آپس میں ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے ہو؟ یہ لیڈر حضرات جا رہے ہیں, یہ تمہیں گمراہ کرنے والے جا رہے ہیں, کوئی آپس میں ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے ہو؟ بل ہم الیوم مستسلمون, بلکہ آج تو وہ سرنڈر کرنے والے ہیں. مطیعون, مستسلمون, سر جھکانے والے ہیں, فرما برداری کرنے والے ہیں. آج بڑا جلدی حکم مان لیا, بڑے دوڑتے جا رہے ہو. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, جب کہا ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے تو اچانک وہ جو گمراہ کرتے تھے اور جو گمراہ ہوتے تھے ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہوں گے. يَتَسَاءَلُونَ, ایک دوسرے سے سوال کریں گے. قَالُوا إِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينِ, وہ کہیں گے إِنَّكُمْ, بے شک تم. كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا, تم آیا کرتے تھے ہمارے پاس. عَنِ الْيَمِينِ, دائیں طرف سے آتے تھے. یہ کون کہیں گے, گمراہ ہونے والے کے کرنے والے؟ گمراہ ہونے والے کہیں گے گمراہ کرنے والوں کو, تم ہمارے پاس دائیں طرف سے آتے تھے. یہ دائیں کا کیا مطلب ہے, رائٹ سائڈ سے آتے تھے, اس کا کیا مطلب ہے؟ دو معنی, ایک طاقت سے آتے تھے اور زبردستی ہمیں کہتے تھے کہ مانو ہمارے طریقے پر چلو ورنہ ہم تمہارے ٹکڑے کر دیں گے. دوسرا معنی یہ کہ نہیں, تم ہمیں اس طریقے سے آتے تھے کہ نیکی کا راستہ بتا رہے تھے کہ یہ بڑا اچھا کام ہے, یہ بہت اچھا طریقہ ہے,
अगर ये काम करोगे तो जन्नत में जाओगे, और अगर तुम इसके बावजूद जहन्नम में गए तो हम तुम्हारी जगह चले जाएंगे। और ये दोनों बातें दुरुस्त हैं, क्योंकि जो इनके सियासी लीडर थे वो कैसे आते थे, ताकत से, और जो मजहबी लीडर थे वो कैसे आते थे, नेकी का रास्ता बता करके। इसलिए कुरान पाक ने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, दोनों उसमें आए। قالوا بل لم تكونوا مؤمنين, वो कहेंगे बल बल्कि लम तकूनु मुमिनीन, तुम खुद ही ईमान नहीं लाने वाले थे। ये कौन कह रहे हैं? गुमराह करने वाले। वमा कान लना अलैकुम मिन सुल्तान, और नहीं थी हमारे पास अलैकुम तुम्हारे खिलाफ मिन सुल्तान कोई ताकत, हमने कोई जबरदस्ती तुम्हें गुमराह किया था। बलकुम तुम कौमन तागीन, बल्कि तुम ही थे जो हदों को क्रॉस करने वाले लोग थे, सरकशी करने वाले, आए हो अब हमें दोष देने वाले। फहक्का अलैना कौलु रब्बिना, अब चिड़चिड़ करने से कोई फायदा नहीं। हक्का अलैना, हम सब पर, गुमराह करने वालों पर और होने वालों पर, पक्की हो चुकी है कौलु रब्बिना, हमारे रब की बात। क्या बात है? इन्ना लज़ाइकून, बेशक हमको तो मजा चखना ही पड़ेगा, हम हैं चखने वाले, हमको चखना पड़ेगा। और रही बात यह कि हमने गुमराह किया, भाई हमने अगर गुमराह किया तो हम तो खुद भी गुमराह थे। फअग़वैनाकुम, तो हमने तुमको गुमराह किया था। इन्ना कुन्ना गावीन, हम खुद भी बेशक गुमराह थे, तो आप तुम हमारे रास्ते पर चले क्यों? फइन्नहुम यौमैदिन फिल अज़ाब मुश्तरिकून, तो बेशक वो यौमैदिन उस दिन फिल अज़ाब अज़ाब में मुश्तरिकून, शरीक होने वाले होंगे, गुमराह करने वाले भी और गुमराह होने वाले भी। इन्ना कज़ालिका नफ़अलु बिल मुजरिमीन, जी हाँ बेशक हम इसी तरह करते हैं मुजरमों के साथ। इन्नहुम कानू, क्या जुर्म किया था इन्होंने, का सबसे बड़ा जुर्म था जब भी इनके सामने अल्लाह की तौहीद बयान की जाती थी, अल्लाह एक है, इछड़ते थे। इन्नहुम कानू, बेशक ये ऐसे लोग थे, इज़ा क़ील लहुम, जब इनसे कहा जाता था ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद, नहीं है कोई इबादत के लायक, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, यस्तकबिरून, तो ये अकड़ जाते थे, अच्छा और कोई नहीं है, इतने तो हमने बनाए हुए। वयकुलूना, और वो कहा करते थे अलियाज़ु बिल्लाह, अइन्ना लतारिकु आलिहतिना, क्या हम छोड़ देंगे आलिहतिना अपने खुदाओं को, लिशायरिन मजनून, एक दीवाने शायर की वजह से, अलियाज़ु बिल्लाह, एक पागल शायर के कहने पर हम छोड़ देंगे, इतना कमजोर समझ रखा है तुमने हमें। किसको कह रहे हैं ये शायर? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपको दीवाना शायर। और इसी को कुरान पाक ने कहा बल दल्लू, आपके नाम रखने में भी भटक गए, इसलिए कि जो दीवाना होगा वो शायर होगा, और जो शायर होगा वो दीवानगी की बातें करेगा, शायर मजनून। बल जा बिल हक, ये शायर नहीं बल्कि जा बिल हक, लाए हैं इनके पास सच्ची बात को। वह सद्दक अल मुरसलीन, और इन्होंने पिछले रसूलों की बातों को सच माना है। ये दीवानगी की बातें हैं, पिछले अंबिया किराम ने जो जो बातें बताई उन तमाम बातों की ये तस्दीक कर रहे हैं, और उन बातों में जो तुमने मिलावटें की थी उस मिलावट के लिए बता रहे हैं कि ये तुमने मिलावट की है। इसमें अभी एक मिलावट का जिक्र आगे आ रहा है, ज़िबा हुए अल्लाह के लिए, कुर्बानी के लिए तैयार हुए, ज़िबा तो नहीं हुए, तैयार हुए कौन? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। आज तक उन्होंने लिख रखा है तौरात के अंदर कि नहीं, ये हजरत इसहाक का वाकया था। पुराने नबियों की तस्दीक कर रहे हैं, और उनमें जो तुमने गलत बातें मिलाई हैं उनको अलग कर रहे हैं, तो क्या ये शायर और ये दीवाना ये काम करता है? इन्नकुम लज़ाइकुल अज़ाबिल अलीम, इन्नकुम कसम बखुदा बेशक तुम लज़ाइकुल अज़ाबिल अलीम, जरूर दर्दनाक अज़ाब का मजा चखने वाले हो। वमा तुज़ौन इल्ला मा कुंतुम तअमलून, और तुमको सजा नहीं दी जाएगी मगर उन कामों की जो तुम किया करते थे, कोई नया मसला नहीं। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, मगर अल्लाह के बंदे, अल मुखलसीन, जो खालिस किए हुए हैं, निकाले हुए हैं, चुने हुए हैं, अलग किए हुए हैं। जी मेरे ख्याल से 4 बजे ऐलान कर देना, किस तरह भी मुर्दों का मस्जिद ऐलान करने से मना किया गया, ये तो रिवाज है, हम कुछ कह नहीं सकते। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो मस्जिद से ऐलान गुमशुदा चीज का करे, दुआ करो खुदा इसको कभी वापस न दे, तो गोया फिर मुर्दे के लिए भी वैसी दुआएं करें। तो 4 बजे कर दीजिएगा अगर करना ही है तो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنكم لذائق العذاب الأليم
بے شک تم ضرور چکھنے والے ہو دردناک عذاب کا مزہ. وما تجزون الا ما کنتم تعملون, اور تم کو سزا نہیں دی جا رہی ہے مگر ان کاموں کی جو تم کیا کرتے ہو. الا عباد اللہ المخلصین, مگر ہمارے خالص کیے ہوئے بندے, ہمارے الگ کیے ہوئے بندے جن کو ہم نے اپنے کرم سے تم سے الگ کر لیا تھا. اللہ تعالی ہم کو بھی ان بندوں میں شامل فرمائے. اے بڑا اہم موقع ہے, سورہ یوسف میں ہے, کذالک لنصرف عنہ السوء والفحشاء انہ من عبادنا المخلصین. ہم نے بے حیائی کی اور گندی باتوں کو اور گناہ کی باتوں کو حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف نہیں جانے دیا. کیوں نہیں جانے دیا؟ انہ من عبادنا المخلصین, وہ ہمارے چنے ہوئے بندے تھے نا, کوئی عام آدمی تھے. یہ اللہ کے خالص بندے, چنے ہوئے بندے. اور ابھی ہم پڑھ چکے, سلیمان علیہ السلام نے دعا کی, ربی ادخلنی فی عبادک الصالحین, اے خدا تو مجھے اپنے ان چنے ہوئے بندوں میں شامل فرما لے. نبی دعا کر رہے ہیں. یوسف علیہ السلام نے دعا کی, فاطر السماوات والارض انت ولینا فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین, اے خدا ان میں شامل فرما کہ پھر جن کی گناہوں سے تو حفاظت کرتا ہے مگر ہمارے خالص کیے وہ بندے. اولئک لہم رزق معلوم, ان کے لیے متعین روزی ہے, فواکہ میوے ہیں, وہم مکرمون اور ان کی عزت کی جائے گی, فی جنات النعیم نعمتوں والے باغوں میں, علی سرور متقابلین وہ مسیریوں کے اوپر چارپائیوں پر متقابلین آمنے سامنے بیٹھیں گے. یہ بھی قرآن پاک نے جنت کی نعمتوں میں سے ایک نعمت کا تعارف کرایا کہ وہاں کوئی کسی کی طرف پیٹھ نہیں موڑے گا, سب آمنے سامنے. آمنے سامنے کیسے بیٹھیں گے؟ اللہ کا کی شان ہوگی, اللہ ایسا کر سکتا ہے, اس کے لیے کوئی مشکل ہے؟ یطاف علیہم, ان کے سامنے گھمایا جائے گا, بکاسم من معین, معین کے معنی فلٹر کی ہوئی چیز, صاف کی ہوئی چیز کے کاسن جام کو, پیالوں کو گھمایا جائے گا. وہ کیا ہے صاف کی ہوئی چیز؟ بیضاء, جو سفید ہوگی, لذتن, مزہ دینے والی ہوگی, للشاربین, پینے والوں کے لیے. یہ جنت کی ایک شربت ہے مگر اس کو دنیا کی شراب نہیں سمجھ لینا. کیوں؟ لا فیہا غول, اس میں غول نہیں ہوگا. غول کے اکثر لوگوں نے تفسیر کی, سمجھو سارے مفسرین نے تفسیر کی کہ اس کو پینے سے سر میں درد نہیں ہوگا, مگر امام بخاری کہتے ہیں نہیں, پیٹ میں درد نہیں ہوگا. تو آپ کو یہ دونوں نہیں ہوں گے, نہ پیٹ میں درد ہوگا نہ سر میں درد ہوگا. ولا ہم عنہا ینزفون, اور وہ اس کی وجہ سے مت بھی نہیں مارے جائیں گے, ان کی وجہ سے ان کی عقل نہیں ماری جائے گی کہ وہ بک بک کرنے لگیں. وعندہم قاصرات الطرف, اور ان کے پاس ہوں گی قاصرات الطرف, نگاہوں کو نیچی رکھنے والیاں, عین, بڑی آنکھ والی ایاں, جو ان کی بیویاں ہوں گی, کانہن بیض مکنون, گویا کہ وہ انڈے ہیں مکنون, جو پردے میں رکھے ہوئے ہیں, جن پر گرد تک بھی نہیں پڑی. فاقبل بعضهم علی بعض یتساءلون, یہ جنت کے مزے, وہاں پہنچیں گے. اقبل بعضهم, گول میز کانفرنس ہے, آپس میں ایک دوسرے سے باتیں کریں گے, متوجہ ہوں گے ان میں سے بعض بعض کی طرف, یتساءلون, ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہوئے, باتیں کرتے کرتے دنیا کی بات کی چل پڑے گی. تو سورہ طور میں ہے کہ دنیا کی باتیں کرتے کرتے کہیں گے, یار ہم بڑے ڈرتے رہتے تھے, پتہ نہیں مر کے کیا ہوگا. فمن اللہ علینا, اللہ نے ہم پر احسان کیا یار, بچ گئے, بیڑا پار ہو گیا, بڑے ڈرتے رہتے تھے. اور یہاں دوسری ایک بات ہے, بات کرتے کرتے ایک آدمی کہے گا, یار قال قائل منہم, کہے گا ان میں سے ایک کہنے والا, انی کان لی قرین, بے شک میرا ایک قرین ہوتا تھا. قرین کے معنی ساتھی, کلیگ, پاس رہنے والا, پڑوسی وغیرہ کچھ بھی کہہ سکتے ہو, کلاس میٹ ہوتا تھا, روم میٹ ہوتا تھا, وغیرہ وغیرہ. میرا ایک ساتھی ہوتا تھا, یقول ائنک لمن المصدقین, وہ مجھے کہا کرتا تھا, ائنک, کیا تو بھی ان لوگوں میں سے ہے, مصدقین, جو ان باتوں کو سچ مانتے کہ آخرت ہوگی, جنت ہوگی, جہنم ہوگی, ملے گی. کیا اتنی سی بات ہے کہ جس کے لیے محشر بپا ہوگا, ملے گی شیخ کو جنت اور ہم کو دوزخ عطا ہوگا. بتائیں, غیر ایمان والے کی نظم ہے, اس کا کہتا بس اتنی سی بات ہے جس کے لیے محشر بپا ہوگا, ملے گی شیخ کو جنت اور ہم کو دوزخ عطا ہوگا. میری مذاق اڑایا کرتا تھا, کہتا ارے تو پڑھا لکھا آدمی, سمجھدار آدمی, تو بھی یہ باتیں مانتے ہیں؟ تو لوگ عقیدے پرانی باتیں ہیں, ایسے لوگ کہتے رہتے تھے. ایدہ متنا و کننا ترابا,
وہ کہا کرتا تھا کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے وہ عظام اور ہڈیاں رہ جائیں گے، اِنَّا لَمَدِينُونَ، کیا بے شک اس وقت میں ہم کو جزا دی جائے گی، بدلہ دیا جائے گا؟ قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ، کہے گا کیا تم اس کو جھانک کر دیکھنا چاہتے ہو؟ یہ کون کہے گا؟ یا تو یہ ہے کہ وہی کہہ رہا ہے، لیکن اندازے قرآن بتا رہا ہے کہ نہیں، وہ نہیں کہہ رہا ہے، وہ تو کہہ رہا نہیں، یار وہ میرا ایک کلیگ تھا مگر نظر نہیں آتا، جنت میں کئی دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں، ادھر کہیں بھی نہیں ملا، پتہ نہیں کہاں رہ رہا ہے۔ تو اس وقت میں پھر اللہ کہے گا یا کوئی کہنے والا فرشتہ کہے گا، هل انتم مطلعون، کیا تم اس کو جھانک کر دیکھنا چاہتے ہو؟ فطلع، تو وہ جھانک کر دیکھے گا اس کو، فرآہ، تو دیکھے گا اس کو، فی سواء الجحیم، جہنم کے بیچ میں پڑا ہوا، کہے گا فٹے منہ، او بدبخت تو یہاں پڑا ہوا ہے، فٹے منہ، یہ جو ہمارے جموں کی زبان ہے نا، دیر فٹے منہ، تو یہاں پڑا ہوا ہے۔ قال تاللہ، وہ کہے گا اللہ کی قسم، ان کت لتردینی، بے شک تو قریب تھا کہ میرا بھی بیڑا غرق کر دیتا۔ بیڑا غرق کرنا یہ ترجمہ ہے تردینی، لفظی معنی اس کا تو مجھ کو کھڈے میں گرا دیتا، ارے تو مجھے بھی اس گھڑے میں گرانے والا تھا۔ ولولا نعمت ربی، اور اگر میرے رب کا کرم نہ ہوتا، لکنت من المحضرین، ہو جاتا میں بھی گرفتار ہونے والوں میں سے۔ افما نحن بمیتین، آپس میں باتیں کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں یار اب مرنا تو نہیں نا، کبھی موت تو نہیں نا آئے گی یہاں، اور واقعتا نہیں آئے گی، لیکن اللہ ان کی سادگی کو بتا رہا ہے کہ ایک دوسرے کو خوشی کے اظہار میں کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یار اب تو موت نہیں آئے گی، یہاں تو ہمیشہ رہنا ہے۔ افما نحن بمیتین، تو کیا ہم مرنے والے تو نہیں نا؟ الا موتتنا الاولى، ہاں وہی ہماری پہلی موت، وما نحن بمعذبین، اور ہم کو سزا نہیں دی جائے گی۔ ان هذا لهو فوز عظیم، ان هذا لهو الفوز العظیم، بے شک یہ بہت بڑی کامیابی ہے، یہ کامیابی ہے، الیکشن میں کامیاب ہونا کامیابی نہیں ہے، یہ ہے کامیابی۔ لمثل هذا، تو اس کامیابی کی جیسی کامیابی کے لیے، فلیعمل العاملون، عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے، راتوں کو اٹھنا چاہیے، دن میں یاد کرنا چاہیے اس مالک کو، دوڑ دوڑ کے نیکیاں کرنا چاہیے، پتہ نہیں دوبارہ رمضان ملے کہ نہ ملے۔ فلیعمل العاملون، عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے۔ اذالک خیر، اے انسانوں بتاؤ کیا یہ مقام جنت کا بہتر ہے، خیر بہتر ہے، نزولا، مہمان نوازی کے اعتبار سے، ام شجرۃ الزقوم، یا تھور کا درخت بہتر ہے؟ بولو، زقوم یہ جہنم میں پیدا ہونے والا کوئی درخت ہے، اکثر نے اس کا ترجمہ کیا کہ جس کو ہم تھور کہتے ہیں، جموں میں ہے تھور، گرم علاقوں میں ہوتی ہے، سرد والے نہیں جانتے ہیں، وہ جس میں کانٹے سے ہوتے ہیں نا، پتے والی بھی ہوتی ہے، سیدھی گول بھی جاتی ہے، دو قسمیں ہوتی ہیں، بعض کہتے ہیں یہی ہے، بعض کہتے ہیں نہیں، ایک دوسرا درخت ہے، ناگ پھل کہتے ہیں اس کو اردو والے، یہاں نہیں ہوتا ہے وہ، تو کہیں کہیں ہوتا ہے، ایک جگہ میں نے دیکھا ہے یہیں بٹھنڈی میں پہلے تھا، اس پہ ایسے پھل آتے ہیں کہ جو بالکل نہ سانپ کی طرح لٹکتے ہیں، بہت کڑوے، بہت گندے۔ بعض نے کہا وہ مراد ہے، بعض نے کہا نہیں، یہ جہنم ہی کا درخت ہے۔ اِنَّا جَعَلْنَاهَا فِتْنَةً لِلظَّالِمِينَ، اس درخت کو بھی ہم نے ظالموں کے لیے، مشروں کے لیے، انکوں کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنا دیا۔ کیا آزمائش کا ذریعہ ہے؟ آپس میں تبصرے کرتے ہیں، کہتے دیکھو جی، ایک تو کہتے ہیں کہ آگ کا ڈھیر ہوگا، وہاں آگ کے ڈھیر میں درخت پیدا ہوگا، ارے جو مالک پانی کی دلدل میں درخت پیدا کر سکتا ہے، وہ آگ کے ڈھیر میں نہیں پیدا کر سکتا ہے؟ یہ فتنے کا ذریعہ۔ انہا شجرتن، جی ہاں یہ ہے درخت، تخرج فی اصل الجحیم، جو جہنم کی جڑ میں سے نکلے گا، طلعھا، اس کے گچھے ہوں گے، کانہ رؤوس الشیاطین، گویا کہ وہ شیطانوں کے سر ہیں، گندے، بہت برے، ایسے اس کے گچھے ہوں گے۔ اس پر وہ اشکال ہوتا ہے کہ شیطانوں کے سر بھی تو نہیں دیکھے آدمی نے، لیکن آدمی جس چیز کو نہیں دیکھتا، اس کا بھی اس کے تصور میں اس کی ایک شکل ہوتی ہے۔ آج کل دیکھا خاص طور سے غیر ایمان والے اپنی گاڑیوں کے پیچھے نے ایک بھیانک شکل بناتے ہیں، دیکھا، اور اس کے اوپر کبھی کبھی لکھ بھی دیتے ہیں، بری نظر والے تیرا منہ کالا۔ وہ کس کی شکل بناتے ہیں؟ بھوت کی، جی یہ بھوت ہے، تو اس کو لٹکانے سے کیا ہوگا؟ کہتے ہیں آپ گاڑی کو نظر نہیں لگے گی۔ آپ پوچھئے چاچا جی آپ نے بھوت کو دیکھا؟ یہ شکل کیسے بنائی آپ نے؟ کب ملاقات ہوئی آپ کی اس سے؟ کبھی بھی نہیں ہوئی، بس دماغ میں ایک تصور ہے۔ تو شیطان کے لیے بھی تصور ہے گندی چیز،
ایسے گندے اس کے گچھے. فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا, یہ ضرور اس میں سے کھائیں گے. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ, تو اس سے پیٹوں کو بھریں گے. ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا, پھر بے شک ان کے لیے اس کھانے کے اوپر لَشَوْبٌ مِنْ حَمِيمٍ, ابلتے ہوئے پانی کی ملی ہوئی ایک چیز ہوگی. شوب کے معنی ملاوٹ, ملی ہوئی چیز. ثُمَّ إِنَّ مَرْجِعَهُمْ, اوہو جاتے ہی مہمان نوازی ہوئی, تھور کا درخت کھانے کو ملا, ابلتا ہوا پیپ کا پانی پینے کو ملا. اور اب کیا ہوا؟ ثُمَّ إِنَّ مَرْجِعَهُمْ لَإِلَى الْجَحِيمِ, پھر ان کے لوٹ کر جانے کی جگہ ہے آگ کا ڈھیر. إِنَّهُمْ أَلْفَوَابَاهُمْ ضَالِّينَ, یہ دو تین مقام ہیں قرآن پاک میں اس طرح کے. کیا کہ جب جہنم کی سخت سزا کا تذکرہ ہوتا ہے نا, تو ایسا لگتا ہے کہ روح انسانی تڑپ گئی کہ اے خدا تو رحیم ہے, کریم ہے, تو اتنی سخت سزا کیوں دے رہا ہے؟ تو فوراً بیان کیا جاتا ہے جرموں کو, تو دیکھو نا کیسے بڑے بڑے پاپ کیے انہوں نے. یہاں پاپ کیا بیان ہوا؟ انہم الفوا باہم, انہوں نے دیکھا تھا, انہوں نے پایا تھا اپنے باپ دادا کو ضالین, کہ وہ خود راستے سے بھٹک گئے تھے. فہم علی آثارہم یہرعون, تو یہ ان کے پاؤں کے نشانوں کے پیچھے یہرعون دھڑائے جاتے تھے. دھڑائے جاتے تھے مطلب احرع یہرع, کسی چیز کسی کو پاگل بنا کر کے دوڑانا. باپ دادا کا طریقہ دیکھا, یہ پاگلوں کی طرح اس کے پیچھے دوڑ پڑے. نہیں جی بس ہمارے باپ دادا یہی کرتے, ہم نے تو وہی کرنا ہے. ارے قرآن میں کیا حدیث میں کیا, وہ ہمیں نہیں پتہ, نہیں ہم تو باپ دادا کے راستے کو نہیں چھوڑیں گے. وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ, حالانکہ ان کو یقیناً معلوم تھا کہ بھٹک گئے تھے ان سے پہلے. اکثر الاولین, پہلے اکثر لوگ بھٹکے ہوئے تھے, تو پھر صرف اتنی سی بات کہ یہ ہمارے پردادے کے دور میں تھا اس لیے یہ صحیح ہے, یہ کیسے ہو جاتا ہے صحیح؟ جو بھی پچھلی بات ہے وہ ٹھیک ہے, آئندہ آنے والی غلط ہے, یہ کیسے؟ پچھلے تو بہت سارے گمراہ گزرے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ, اگر وہ گمراہ نہیں تھے تو یہ بتاؤ کہ ان کے اندر اللہ کے منذر ڈرانے والے کیوں آئے تھے؟ یقیناً آئے تھے, اسی لیے آئے تھے کہ وہ گمراہ تھے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا, اور یقیناً بھیجا تھا ہم نے, فِيهِمْ ان میں منذرین, آگاہ کرنے والوں کو. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ, تو دیکھ لیجئے آپ جن کو آگاہ کیا گیا تھا ان کا نتیجہ کیا نکلا, ان کا انجام کیا ہوا. إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ, سب ہلاک ہوئے سوائے اللہ کے ان بندوں کے. المخلصین, جو خالص کر لیے گئے تھے, جو ان میں سے نکال لیے گئے تھے. اب کون تھے پیچھے آگاہ کرنے والے, اور کون تھے آگاہ وہ جن کو آگاہ کیا گیا تھا؟ اس کے لیے نوح علیہ السلام وہ کون تھے؟ آگاہ کرنے والے, منذر, اور ان کی قوم کیا تھی؟ منذر, آگاہ کیے ہوئے. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ, وہ کون تھے؟ منذر, آگاہ کرنے والے, اور ان کی قوم منذر, آگاہ کی ہوئی. اور پھر اسی طرح موسیٰ اور ہارون علیہ السلام, اور پھر حضرت یونس, حضرت الیاس علیہ السلام کا تذکرہ آ رہا ہے. لیکن چونکہ یہ سب تذکرے پیچھے گزر چکے ہیں تو بس ترجمہ کرتے جائیے. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ, اور یقیناً ہم کو پکارا تھا نوح علیہ السلام نے. فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ, تو ہم کتنے اچھے ہیں جواب دینے والے, کیا زبردست جواب دیا ہم نے ان کو. ہائے ہائے, انہوں نے کیا دعا کی تھی؟ رَبِّ إِنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ, اے خدا میں ہار گیا ہوں, میں دبا دیا گیا ہوں, اب تو ہی ان سے بدلہ لے. ہم نے کیا جواب دیا؟ وَنَجَّيْنَاهُ أَهْلَهُ, اور بچایا ہم نے ان کو بھی اور ان کے گھر والوں کو بھی. مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ, بہت بڑے غم سے. یہ بھی غم تھا کہ قوم گمراہ تھی, اور یہ بھی بڑا غم تھا کہ قوم کو ڈوبتا ہوا دیکھ رہے تھے. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمُ الْبَاقِينَ, اور کر دیا ہم نے ان کی اولاد کو. هُمُ الْبَاقِينَ, کہ وہی ہیں باقی رہنے والے. ان کی ذریت کو کر دیا الباقین, باقی رہنے والے. اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک مطلب اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ پھر وہی باقی رہے دنیا میں, کوئی دوسرا باقی نہیں رہا. اور دوسرا یہ کہ ان کی ذریت سے مراد وہ بھی, اور ان کے ماننے والے بھی, اور ان کی اولاد بھی. دونوں طرح کی رائے ہیں, لیکن چونکہ حضرت عبداللہ اور حضرت عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما دونوں حضرات کی یہ رائے مجھے معلوم ہوئی, ان کی رائے یہ ہے کہ نہیں, مراد ہے کہ صرف حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد ہی باقی رہی. تو ان کے ساتھ جو لوگ باقی سوار تھے کشتی میں, وہ نیچے اترے, لیکن کچھ عرصے کے بعد ان کی اولاد آہستہ آہستہ ختم ہو گئی.
آگے ان کی اولاد نہیں چلی، اگر اولاد چلی تو حضرت نوح علیہ السلام کی، اور نوح علیہ السلام کے تین بیٹے تھے، کون کون سے؟ حام، سام، یافث۔ تو کہا جاتا ہے کہ ایک کی اولاد جو ہیں یہ ہم سب ہیں، یہ گندمی رنگ کے لوگ، اور ایک کی اولاد یہ کالے لوگ ہیں، اور یافث کی اولاد کہا جاتا ہے کہ ترک اور رشیا والے اس طرح کے لوگ ہیں، واللہ عالم۔ لیکن یہ روایت پکی ہے کہ یافث کی اولاد میں ہی یاجوج ماجوج ہیں، تو بہت پکی نہیں مگر عام روایتوں کے مقابلے میں۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور چھوڑا ہم نے بعد والوں میں۔ کیا چھوڑا؟ بعض تو کہتے ہیں اگلے لفظ کو اس کے ساتھ ملا کر پڑھو، یہ بات چھوڑی کہ یقول الناس، اب لوگ کہیں گے قیامت تک سلام علی نوح فی العالمین، سلام ہو نوح علیہ السلام پر دنیا جہان میں۔ لیکن زیادہ تر حضرات ترجمہ کرتے ہیں وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے بعد والوں میں ان کا ذکر خیر، ان کا اچھا تذکرہ چھوڑ دیا۔ اب جو بھی نام لیتا ہے نوح علیہ السلام کا اچھائی سے لیتا ہے، اور کتنا زبردست کام کیا نوح علیہ السلام نے، سلام علی نوح فی العالمین، سارے جہنوں میں نوح علیہ السلام پر سلام ہو۔ انا کذالک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو۔ دو بدلے ہوئے، ایک تو ان کا ذکر خیر چھوڑتے ہیں، اور ایک ان کے اوپر سلامتی۔ انہ من عبادنا المؤمنین، اس لیے کہ وہ ہمارے ماننے والے بندوں میں سے تھے۔ ثم اغرقنا الاخرین، پھر ہم نے غرق کر دیا بعد والے سب کو۔ وان من شیعتہ لابراہیم، اور بے شک نوح علیہ السلام کے گروہ میں سے، ان کی سوچ میں سے، انبیاء کرام کے طبقے میں سے، لابراہیم، ضرور بضرور ابراہیم علیہ السلام تھے۔ اذ جاء ربہ، یاد کرو جب وہ اپنے رب کے پاس آئے، بقلب سلیم، سلامتی والا دل لے کر۔ اکثر یہی ترجمہ کرتے ہیں کہ وہ دل جس پر اللہ بندے کو پیدا کرتا ہے، جس میں وہ موحد ہوتا ہے، توحید والا ہوتا ہے، پھر فأبواہ یحبذانہ وینصرانہ ویمجسانہ، پھر اس کے ماں باپ کوئی اس کو یہودی بناتا ہے، کوئی عیسائی بناتا ہے، کوئی مجوسی بناتا ہے۔ وہ جو صحیح سوچ جس کے ساتھ آدمی پیدا ہوتا ہے، اسی سوچ کے اوپر ابراہیم علیہ السلام تھے۔ اذ قال لابیہ، یاد کرو جب انہوں نے اپنے ابا سے بھی کہا، وقومہ، اور ان کی قوم سے بھی کہا، ماذا تعبدون، کون سی چیزوں کی تم پوجا کرتے ہو، مطلب کیا ہے ان کی حقیقت جن کو تم پوجتے ہو۔ ابھی پیچھے کہا تھا نا کہ لوگوں کے گمراہی کا وجہ کیا بنی، باپ دادا گمراہ تھے اور یہ ان کے راستے پر کیا ہوئے، دوڑ پڑے۔ اور اب تو کہا جاتا ہے کہ یہ کلچر ہے، یہ نیتیاں ہیں، یہ رسم و رواج ہے، یہ اپنانا پڑتا ہے جی رسم و رواج۔ ارے اتنے پڑھے لکھے آ ہیں، تو اگر کوئی غلط رواج ہے تو آپ اس کو کیوں اپنا رہے ہو؟ آخر آپ نے غلط رواج بہت سارے چھوڑے، ایک یہ بھی چھوڑ دو۔ ایفکن آلیہتن، کیا جھوٹے آلیہتن یعنی خدا، دون اللہ ہی، اللہ کے علاوہ، تریدون، تم چاہتے ہو۔ یہ ما ازمر عامل والا شریطت تفسیر یا مفعول بھی مقدم ہے، لیکن یہ اسی طرح پڑھیے تو تب کلام میں زور پیدا ہوگا، چونکہ عفقن کیا بنا، مبدل منہ، اور آلیہتن بدل۔ عفقن کیا جھوٹ، آلیہتن یعنی یہ جھوٹے معبود، دون اللہ، اللہ کے سوا، تریدون، ان کو تم چاہتے ہو، فما ظنکم، تو کیا خیال ہے تمہارا، رب العالمین، جہانوں کے رب کے بارے میں۔ فنظر نظرۃ فی النجوم، تو انہوں نے نگاہ ماری، نظرۃ ایک نگاہ، فی النجوم، ستاروں میں، ستاروں میں نظر ماری، مطلب اس کا کیا ہے، وہ ستاروں کی پوجا کرنے والی قوم تھی، تو اس طرح کے موقع کے اوپر ہمیشہ وہ ستاروں کی طرف دیکھتے تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی ستاروں میں دیکھا، گویا وہ کہیں گہری سوچ میں ہیں۔ اور یہ کب کہا، کہتے ہیں کہ جب ان کے کوئی میلے کا دن آیا اور سب کو بلایا گیا، ان کو بھی انوائٹ کیا گیا، ان کو بھی کارڈ پہنچا ہوگا کہ حضرت آپ بھی چلیے میلے میں، تو اس پر انہوں نے ایک نگاہ ڈالی، جیسا کہ بہت زیادہ گہرے غم میں ہیں اور بہت زیادہ سوچ میں ہیں۔ فقال انی سقیم، اور فرمایا کہ میں بیمار ہوں۔ اب اس وقت میں وہ بیمار تھے کہ نہیں تھے، تو کوئی ہمارے پاس ایسا ثبوت تو نہیں کہ وہ بیمار نہیں تھے، لیکن یہاں ایک مسئلہ ہے کہ قیامت کے دن حضرت ابراہیم علیہ السلام حدیث میں ہیں، فرمائیں گے کہ مجھ سے تین موقع پر جھوٹ بولا گیا تھا، اس لیے میں شفاعت کی ابتدا نہیں کر سکتا ہوں، ان میں سے ایک یہ ہے۔
میں بیمار تھا, تو اس کا مطلب وہ بیمار نہیں تھے, لیکن ہر آدمی نیک انسان اس طرح کے گندے رسم و رواج کو دیکھ کر کے کیا اس کی روح بیمار نہیں ہو جاتی ہے؟ تو روحانی طور پر وہ پریشان تھے, اس لیے یہ جھوٹ نہیں تھا, لیکن ان کے مرتبے اور ان کی شان کے اعتبار سے وہ اس کو کیا سمجھ رہے ہیں کہ مجھ سے کیا ہو گیا, جھوٹ بول گیا, لیکن جھوٹ نہیں ہے یہ. قال میں بیمار ہوں, فتولوا عنہ, تو لوگ ان کی طرف سے چل پڑے, مدبرین پیٹھ موڑ کر, فراغ الی آلہتہم, تو وہ چپکے سے گئے ان کے خداؤں کی طرف, بڑے بت خانے میں گئے جہاں بہت بت تھے, اور ایک روایت کے مطابق پیچھے میں نے عرض کیا کتنے تھے, 70 تھے اس وقت میں. فقال الا تاکلون, تو ان سے کہا یہ حلوے مانڈے رکھے ہیں تمہارے سامنے, کھاتے نہیں ہو؟ یہ کافی حلوہ پڑا ہے بھائی, بہت سارے لوگ حلوے رکھتے ہیں ان کے سامنے, مٹھائیاں رکھتے ہیں, کھاتے کیوں نہیں؟ مالکم لا تنطقون, تمہیں کیا ہو گیا, بولتے کیوں نہیں, نہ کھاتے ہو نہ بولتے ہو. فراغ علیہم, ٹوٹ پڑے ان کے اوپر, ضربم بالیمین, دائیں ہاتھ سے مارتے ہوئے. فاقبلوا الیہ یزفون, تو لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئے, مڑے, یزفون, دوڑتے ہوئے, ہانپتے کھانپتے, یہ کیا ہو گیا؟ وہ پیچھے ہم سورہ انبیاء میں پڑھ چکے کہ انہوں نے آپس میں کہا یہ کس نے کیا, یہ تو کوئی بڑا ظالم ہے, کوہرام مچ گیا ہوگا پورے شہر میں. تو انہوں نے کہا ایک جوان ہے, یقال له ابراہیم, اس کو ابراہیم علیہ السلام کہا جاتا ہے, وہ ان کا تذکرہ کرتا رہتا ہے, تو دوڑے پھر ابراہیم علیہ السلام کی طرف. قال اتعبدون ما تنحتون, ابراہیم علیہ السلام نے وہ پرانی بات جو پیچھے گزر گئی وہاں وہ ساری, کہ ان سے پوچھو کس نے ان کو مارا ہے, کہا یہ کہاں بولتے ہیں, تو کہا پھر کیوں پوجا کرتے ہو, ما تنحتون, ان کو خود تراشتے ہو, واللہ خلقکم, اللہ نے تم کو پیدا کیا, وما تعملون, اور جو کچھ تم کرتے ہو اس کو بھی اللہ نے پیدا کیا. یہاں وہ بحث ہے کہ خالق اعمال اللہ ہے اور کاسب اعمال انسان ہے, مگر خامخواہ لمبی بحث اور ہمارے عقل و دانش سے اوپر کی, تو سیدھی بات ہے, واللہ خلقکم, اللہ نے تم کو پیدا کیا, وما تعملون, اور جو کام تم کرتے ہو ان کو کرنے کی طاقت بھی تم کو اللہ نے دی, یا یہ ہے کہ جن چیزوں کو تم بنا رہے ہو ان کو بھی اصل میں اللہ نے پیدا کیا. قالوا ابنوا له, یعنی جن کے نام پر تم مورتیاں بناتے ہو وہ تو اللہ کی مخلوق ہیں. قالوا ابنوا له بنیانا, انہوں نے کہا بناؤ ان کے لیے ایک بڑی عمارت, بڑی ترجمہ کیا تنوین کا, عظیم الشان عمارت. فالقوه فی الجحیم, تو ڈال دو اس کو پھر اس آگ کے ڈھیر میں, یعنی پہلے عمارت بناؤ, عمارت میں آگ جلاؤ, آگ کا ڈھیر لگاؤ, جب بڑا ڈھیر ہو تو منجنیق کے ذریعے سے پھینک کر اس میں ڈال دو. وہاں میں نے بتا دیا وہ ایک انجینئر تیار ہوا تھا, کیا نام بتایا تو اس کو, ہیزن, اس نے منجنیق ایجاد کی, اس کے ذریعے سے ان کو پھینکا سیدھا آگ کے بیچ میں. فارادو بھی کئی دا, انہوں نے ارادہ کیا تھا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چال چلنے کا. یہ چال کیا تھی, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ یہ سوچتے تھے کہ جب ابراہیم علیہ السلام آگ کا یہ علاؤ دیکھیں گے تو گھبرا جائیں گے اور سمجھوتا کر لیں گے, کہیں گے نہیں نہیں اب میں ایسی بات نہیں کہوں گا, اور یا یہ ہے کہ جب ہم آگ میں ڈالیں گے تو یہ جل کر کوئلہ ہو جائیں گے تو ہم لوگوں کو کہیں گے اگر ان کا کوئی خدا ہوتا تو ان کو بچاتا نا, کیوں نہیں بچایا. فجعلناہم الاسفلین, ہم نے انہی کو کر دیا نیچے رکھے ہوئے لوگ. ان کی سوچ دب گئی اور ان کا منصوبہ فیل ہو گیا. وقال انی ذاہب الی ربی, اور انہوں نے فرمایا کہ اب اس شہر میں ہمارا گزارا نہیں, اے میرے ہم نشیں کہیں اور چل. بات پھولوں کی ہوتی تو سہ لیتے ہم, اب تو کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں. اس شہر میں جس میں اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر کے لوگوں کو دین نصیب نہیں ہوا, اس میں اب رہنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, یہ کہنا چاہتا ہوں. قال انی ذاہب, فرمایا میں جانے والا ہوں, الی ربی, اپنے رب کی طرف سے, یہدینی, ان قریب وہ مجھے راستہ دکھائے گا. ربی حبلی من الصالحین, اور جب پردیس میں پہنچے سیریا میں, یہاں سے گزرتے ہوئے مشہور یہی ہے کہ وہ مصر کے راستے گئے بجائے سیدھے راستے جانے کے, حالانکہ مصر کا راستہ بہت دور کا, نیچے افریقہ جانا, وہاں سے مڑ کر کے واپس آنا ہے, لیکن انہوں نے وہ راہ کیوں اختیار کی, واللہ عالم. اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں, اوپر ہی کے راستے گئے, اور یہی جو صحرا احقاف ہے اس کے کناروں کناروں سے گزرے, لیکن پھر کسی دور میں وہ مصر بھی گئے, واللہ عالم.
فرمایا میں جانے والا ہوں اپنے رب کی طرف، رب کی طرف مطلب اس جگہ جانے والا ہوں جہاں جا کر کے آزادی سے اس کی عبادت کروں، سیاح دینی کہاں جاؤں گا وہ ضرور مجھے راستہ بتائے گا، ربی حبلی من الصالحین۔ جب پردیس میں پہنچے تو عرض کی پروردگار اکیلا، کتنے لوگ تھے یہ؟ تین، ایک ان کی اہلیہ، دوسرے ان کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام، اور لوط علیہ السلام کو انہوں نے سدوم بھیج دیا، امورہ بھیج دیا، ڈیڈ سی جہاں ہے، تو پھر وہ پیچھے کون رہ گیا؟ وہ رہ گئے اور ان کی اہلیہ رہ گئی۔ تو پھر عرض کی پروردگار مجھے اولاد صالح عطا فرما، اور بائبل کی روایت کو ہم مان لیں تو اس وقت میں ان کی عمر 86 سال تھی۔ فبشرناہ بغلام، تو ہم نے ان کو ایک بچے کی خوشخبری عطا فرمائی، حلیم، جو بڑا برداشت کرنے والا تھا، اور یہ اللہ کی خاص صفت ہے، حلیم، برداشت کرنا۔ حالانکہ دوسری بہت ساری صفات انسانوں کے لیے بھی بیان کی جاتی ہیں انسانوں کے مرتبے کے اعتبار سے، لیکن حلیم کی صفت قرآن پاک نے یا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے بیان کی یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے دو جگہ بیان کی کہ ان کے والد حضرت ابراہیم بھی حلیم تھے۔ فلما بلغ معه السعی، بچہ عطا ہو گیا، جب پہنچا بچہ معه ان کے ساتھ السعی دوڑنے کی عمر کو، قال یا بنی انی ارا فی المنام، انہوں نے فرمایا میرے بیٹے، انی ارا، بے شک میں دیکھتا ہوں، فی المنام، خواب میں، کیا دیکھتا ہوں، انی اذبحک، کہ میں ذبح کر رہا ہوں تجھ کو، فانظر ماذا تامر ترا، تو دیکھ تو ماذا ترا، تیری کیا رائے ہے، جواب دے، کیا رائے ہے آپ کی، کیا مشورہ ہے۔ ابراہیم علیہ السلام خواب میں دیکھتے ہیں، اور مشہور یہ ہے کہ ایک دن بھی دیکھتے ہیں، اور پھر دوسرے دن بھی دیکھتے ہیں، اور پھر تیسرے دن دیکھتے ہیں، اور اللہ جب مسلسل ان کی طرف وحی بھیج رہا تھا تو یہ حکم وحی کے بجائے خواب میں کیوں دیا؟ ویسے تو انبیاء علیہ السلام کا خواب بھی وحی ہوتا ہے، لیکن بطور خاص خواب میں اس لیے کہ یہ انسانوں کو بتائیں کہ ہمارے نبی وحی پر کتنا عمل کرتے تھے، خواب پر بھی عمل کر کے دکھا دیا۔ قال یا ابت افعل، بیٹے نے کہا اے میرے پیارے ابو جی، افعل ما تومر، کر گزریے جس کا آپ کو حکم دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، چونکہ آپ نبی ہیں، آپ کا خواب کوئی وسوسہ تو ہو نہیں سکتا، کر گزریے، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، ضرور آپ پائیں گے مجھ کو اگر اللہ نے چاہا، من الصابرین، صبر کرنے والوں میں سے۔ اب یہ کون سا بیٹا ہے؟ ظاہر سی بات ہے اسماعیل علیہ السلام ہے، لیکن میں نے کہا کہ تورات میں یہاں لکھ دیا کہ حضرت اسحاق ہیں، اور جو بہت سارے مقامات مکہ مکرمہ میں ہیں، صفا ہے، مروہ ہے، منا ہے، مکہ ہے جس کو بکہ کہتے ہیں، اس طرح کی بہت ساری جگہوں کے نام بھی انہوں نے فلسطین کے آس پاس رکھ دیے۔ کس لیے؟ تاکہ یہودی یہ ثابت کریں لوگوں کو کہ اصل میں یہ فضیلت ہمارے پردادا حضرت اسحاق کو حاصل تھی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو حاصل، حالانکہ قرآن پاک نے کہہ دیا تلک امت قد خلت۔ مان لیں یہ فضیلت حضرت اسحاق کو ہے تو یہودیوں کو کوئی فائدہ، اور اگر نہیں ہوگی تو یہودیوں کا کوئی نقصان، پدرم ما سلطان بوت، ہمارا باپ بادشاہ تھا تو کون ہے کہتے میں گیدڑ، تجھے کوئی فائدہ اس کا؟ لیکن قرآن نے اس کو ثابت کیا، اور بائبل سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ نہیں، کیوں؟ بائبل میں کہتے جھوٹا کچھ نہ کچھ نشانات چھوڑ جاتا ہے، چور کچھ بھی کوشش کرے مگر اس سے نشانات مٹتے نہیں ہیں، انہوں نے بائبل میں بدلنے کی کوشش کی مگر نشانات نہیں مٹے۔ وہاں لکھا ہوا ہے کہ ابراہیم کو خواب میں کہا گیا کہ اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کر، تو جب حضرت اسحاق پیدا ہوئے تھے تو بائبل کی روایت کے مطابق ہی تب اکلوتے بیٹے تھے، اس سے پہلے تو حضرت اسماعیل 16 سال پہلے پیدا ہو چکے ہیں، تو اب وہ اکلوتے رہے، وہ تو اکلوتے نہیں تھے۔ میں نے یہ بات زور دے کر اس لیے کہی، کعب احبار ایک تابعی ہیں رحمہ اللہ، وہ پہلے تورات کے بہت ماہر تھے، تو وہ بہت ساری باتیں قرآن پاک کی آیتوں کے موقع پر تورات کی سناتے تھے، لوگ سمجھتے تھے کہ شاید یہی اس کی تفسیر ہے، تو انہوں نے اس موقع پر اسحاق علیہ السلام کا تذکرہ کیا، تو کچھ مفسرین سمجھے کہ شاید یہی مراد ہے، مگر یہ غلطی ہے، ایسا نہیں ہے۔ فلما اسلما، تو جب دونوں جھک گئے، اوہ اللہ اکبر، اتنا بڑا اللہ کا حکم، بیٹے کو ذبح کر دو، وطلہ للجبین، اور حضرت ابراہیم نے لٹا دیا اس کو، للجبین، جبین کے بل۔
اب مشہور تو یہی ہے اور اکثر یہی تفسیر کرتے ہیں کہ پیشانی کے بل لٹایا، کس لیے؟ تاکہ میں ان کے چہرے کو دیکھوں تو کہیں مجھے ترس نہ آ جائے، اور یا ابراہیم اسماعیل چھری کو دیکھ کر کہیں گھبرا نہ جائیں، تو چہرے کے بل لٹایا۔ لیکن دوسرے حضرات کہتے ہیں کہ جبین پیشانی کو بھی کہتے ہیں مگر یہ کنارے کو بھی جبین کہتے ہیں، تو جس طرح آج کنارے پر لٹایا جاتا اسی طرح کنارے پر لٹایا۔ واللہ عالم۔ وناديناه ان یا ابراہیم، ادھر ابراہیم علیہ السلام 86 سال، بلکہ عمر حضرت اسماعیل کی چلنے کے لائق ہوگی 7 سال بیان کیے گئے، تو 86 کے ساتھ 7 جوڑو تو کتنے ہو گئے؟ 93 سال۔ 93 سال کا بوڑھا اپنے ہاتھ میں چھری لے کر کے اکلوتے بیٹے کو ذبح کر رہا ہے، کیا شان ہے! وناديناه، ہم نے آواز دی، اللہ کہتا ہے ان یا ابراہیم، اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا، یقیناً تو نے تو خواب کو بھی سچ کر دکھایا۔ بس بس بس، بیٹے کو ذبح کرنا مقصد نہیں۔ انا کذالک نجزی المحسنین، ہم نیکیاں کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں۔ یہ جزا کیا ہے؟ اتنا بڑا کام کرنے کی ہم نے آپ کو ہمت دے دی۔ کیوں دے دی؟ کہ آپ نے کچھ نیکیاں کی تھیں، ان کی وجہ سے آپ کو اتنا بڑا مرتبہ ملا۔ ان ھذا لہو البلاء المبین، بے شک یہ بہت بڑا امتحان تھا۔ اللہ اکبر! ممتحن یہ کہہ دے، اگزامینر کہہ دے کہ جناب اگزام بہت سخت لیا میں نے، لیکن لڑکے پاس ہو گئے، او ہو ہو، بڑے محنتی تھے۔ یہ آخری انعام ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ امتحان بہت بڑا تھا۔ وفدیناہ، اور ہم نے ان کو فدیے میں دیا اسماعیل علیہ السلام کی جگہ بذبح عظیم، ایک بڑی ذبح ہونے والی چیز۔ اچانک ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ حضرت جبرائیل ایک مینڈا لے کر کے کھڑے ہیں، بڑے بڑے سینگوں والا، اور اس کے سینگ تاریخی روایتوں کے مطابق خانہ کعبہ میں لٹکائے گئے، اور اسلامی دور کے آنے تک، بلکہ حجاج ابن یوسف کے آنے تک، وہ اس کے سینگ موجود تھے خانہ کعبہ میں۔ واللہ عالم۔ وفدیناہ بذبح عظیم، اور ہم نے ان کو بدلے میں دیا ایک بڑی ذبح ہونے والی چیز، جنت سے آیا ہوا مینڈا۔ وترکنا علیہ فی الآخرین، اور ان کا بھی ذکر خیر چھوڑ دیا ہم نے بعد والوں میں۔ سلام علی ابراہیم، سلامتی ہو ابراہیم پر۔ کذالک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں، بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو۔ انہ من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ بہت زیادہ، انہ من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے۔ ایمان والے بندوں میں ہونا، یہ بھی اللہ کا کتنا بڑا انعام ہے۔ ابراہیم علیہ السلام جیسے عظیم شان نبی کو اللہ کہہ رہا ہے وہ ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے۔ بذبح عظیم، بدلے میں ایک بڑا ذبح ہونا دیا۔ بعض حضرات کہتے ہیں کہ اس میں اشارہ تھا کہ آپ کی اولاد میں ابھی ایک مرتبہ یہ واقعہ پھر ہوگا، تو وہ کدھر اشارہ تھا؟ کہتے ہیں اس سے اشارہ ہے کہ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ بھی کبھی اسی طرح کی قربانی کے لیے تیار ہوں گے۔ اور آپ کو یاد ہے کہ آپ کے دادا عبد المطلب نے منت مانی تھی کہ جب میرے 10 بیٹے ہو گئے تو ایک کو اللہ کے نام پر ذبح کر دوں گا۔ کرتے تھے اس دور میں لوگ اس طرح، انہوں نے منت مانی تھی، کرتے تھے۔ یہ سورہ انعام میں پتہ چلے گا، بتوں کے نام پر ذبح کرتے تھے مگر انہوں نے اللہ کے نام پر۔ اور جب قرا نکلا، 10 بیٹے ہوئے، کس کو ذبح کروں؟ قرا ڈالا، قرا نکلا آپ کے والد محترم حضرت عبداللہ کے نام، تو وہ لے کر چلے، حضرت عبداللہ تیار ہو گئے۔ جب وہ رسی اور چھری لے کر کے چلے، آخر اسماعیل علیہ السلام کے بیٹے ہیں، کیوں نہ یہ کام کریں، تو ان کی پھوپھیاں رونے لگ گئیں۔ مکہ میں کوہرام مچ گیا، تو ان سے کہا گیا کہ آپ کسی عقل مند سے اس کا حل تلاش کرو، کسی کاہنہ کے پاس جاؤ۔ اور ایک کاہنہ کا تذکرہ ملتا ہے جو مدینہ منورہ رہتی تھی، اس سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ ایسا کرو، ایک طرف حضرت اسماعیل کا نام رکھو اور دوسری طرف 10 اونٹ کے لیے رکھو، اور پھر دیکھو قرآن اندازی کرو 10 اونٹوں پر نکلتا ہے یا اسماعیل علیہ السلام کے نام پر، اور اگر نہ نکلے تو پھر اونٹ بڑھاتے رہو۔ تو وہ بڑھاتے رہے، بڑھاتے رہے، بڑھاتے رہے، یہاں تک کہ جب 100 اونٹ پرچی میں لکھے گئے اور ادھر اسماعیل علیہ السلام کا نام لکھا گیا، اور پھر کہا کسی کو اٹھا پرچی، تو اس نے اٹھایا، تو اب کس کے نام نکل گیا؟ اونٹوں کا۔ تو انہوں نے 100 اونٹ ذبح کر دیے۔ وبشرناہ باسحاق نبیا من الصالحین، دیکھیے وہ اسماعیل علیہ السلام تھے، اب آیا اسحاق علیہ السلام کا ذکر، اور ہم نے خوشخبری دی ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق کی نبی بنا کر، من الصالحین، نیکوکاروں میں سے۔ وبارکنا علیہ، اور ہم نے برکت دی ان پر بھی، والا اسحاق،
اور ان کے بیٹے حضرت اسحاق پر بھی، وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا اور ان کی اولاد میں بھی، محسن اور ان کی اولاد میں محسن نیکوکار بھی ہیں. وہ بات اوپر ختم ہوئی، میں نے غلط ترجمہ کر دیا تھا. وَمُسْتَانِفَا اور ان کی اولاد میں محسن نیکی کرنے والے بھی ہیں. وَالظَّالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِين اور اپنی جان پر کھلم کھلا ظلم کرنے والے بھی ہیں. نیکی کرنے والے ہیں مطلب ابھی تک دونوں کی اولاد میں کچھ نہ کچھ طبقہ ایسا ہے جو خالص توحید پر قائم ہے، لیکن بھاری طبقہ وہ ہے جو اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے شرک کر کے. ایک قصہ مکمل ہوا، ایک اور سنو. وَلَقَدْ چونکہ بات کہاں سے نکلی کہ ہم نے آگاہ کرنے والے بھیجے تھے، تو دیکھو جن کو آگاہ کیا گیا تھا ان کا انجام کیا ہوا. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى اور یقیناً ہم نے احسان کیا موسیٰ علیہ السلام پر، وَهَارُونَ اور ہارون علیہ السلام پر. وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ اور ہم نے ان کو بھی نجات دی اور ان کی قوم کو بھی ایک بڑے غم سے. وَنَصَرْنَاهُمْ وہ بڑا غم کیا تھا جو فرعون کے یہاں اس کی غلامی میں تھے سارے ان کی قوم بنی اسرائیل. وَنَصَرْنَاهُمْ اور ہم نے ان کی مدد کی. فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ تو تھے وہی غالب آنے والے. وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ اور ہم نے ان دونوں کو دی الکتاب المستبین وہ صاف صاف بیان کرنے والی کتاب، روشن کتاب، واضح کتاب. وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ اور ان دونوں کو بھی سب سے بڑا انعام کیا ملا، ہم نے ان کو راستہ دکھایا، سیدھے راستے کی رہنمائی کی. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ اور چھوڑ دیا ہم نے ان پر بھی بعد والوں میں ذکر خیر ان کا. سلام علی موسیٰ و ہارون سلامتی ہو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام پر. انا کذالک نجزی المحسنین اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو. انہما من عبادنا المؤمنین بے شک یہ بھی تھے ہمارے ماننے والے بندوں میں سے. وان الیاس لمن المرسلین اور بے شک الیاس علیہ السلام لمن المرسلین ضرور بضرور وہ بھی تھے بھیجے ہوں میں سے، بہت قدیم انبیاء میں سے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ انبیاء بنی اسرائیل میں، دوسرے کہتے ہیں نہیں مناسب نہیں، پرانے انبیاء میں سے ہیں، ان سے یعنی پیچھے کے دور کے ہیں. اور بعض نے کیا کہا کہ اس دور کے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کے بیچ کے ہیں. واللہ اعلم. الیاس علیہ السلام کا بھی تذکرہ کیجئے. اذ قال لقومہ وان الیاس اور بے شک الیاس علیہ السلام تھے بھیجو ہوں میں سے. اذ قال لقومہ یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا الا تتقون کیا تم ڈرتے نہیں ہو اللہ سے، چھپا ہوا ہے اللہ. اتدعون بعلا کیا تم پکارتے ہو بعل کو. وتذرون احسن الخالقین اور چھوڑ دیتے ہو تم بہترین پیدا کرنے والے کو. یہ بعل کسی بت کا نام تھا اور بائبل میں بھی اس کا تذکرہ ملتا ہے. اس کی یہ خاص طور سے پوجا کرتے تھے. اللہ ربکم کون ہے بہترین پیدا کرنے والا؟ اللہ یعنی وہ اللہ ربکم جو تمہارا پیدا کرنے والا پالنے والا ہے. ورب آبائکم الاولین اور تمہارے پچھلے باپ دادا کا بھی رب ہے. فکذبوہ تو انہوں نے ان کو جھوٹا سب کہا. فانہم لمن المحضرون تو ضرور بضرور وہ بھی ہیں حاضر کیے ہوئے. الا عباد اللہ مگر ان میں سے بھی اللہ کے وہ بندے المخلصین جو خالص کیے ہوئے ہیں. وترکنا علیہ فی الاخرین اور چھوڑ دیا ہم نے ان پر بھی بعد والوں میں. سلام علی الیاسین سلام ہو حضرت الیاس علیہ السلام پر. الیاسین یہ حضرت الیاس ہی کو کہا گیا اور یہ قرآن پاک کا انداز ہے جس طرح طور سینہ ہے، لیکن وہ فواصل کی رعایت کے لیے کیا کر دیتا ہے قرآن پاک طور سینین، تو اسی طرح الیاس کو کیا کہہ دیتا ہے الیاسین. تھوڑا سا طبقہ ہے وہ کہتا ہے نہیں مراد ہیں یہاں پر حضرت الیاس علیہ السلام کے ماننے والے بھی، لیکن پہلی بات زیادہ مناسب. انا کذالک نجزی المحسنین اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. انہ من عبادنا المؤمنین بے شک وہ بھی ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے. وان لوط لمن المرسلین اور بے شک لوط علیہ السلام بھی تھے بھیجے ہوں میں سے. لوط علیہ السلام کا تذکرہ بھی بار بار گزرا. حضرت نوح علیہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کیا لگتے تھے؟ ایک میرے سے غلطی ہو گئی. الیاس علیہ السلام کو میں نے کہا پچھل نہیں، زیادہ مضبوط رائے یہی کہ نہیں یہ انبیاء بنی اسرائیل میں سے ہی ہیں. اور یہ بات بھی کہ جس
یہ بنی اسرائیل میں ہی کوئی ایسا دور آیا تھا کہ جب لوگ بگڑ گئے تھے، اور ایک شہر تھا بک نام کا، اس میں ان کا یہ بت تھا، اور بعد نے کہا کہ اصل میں بک ان کے بادشاہ کا نام تھا، بعل ان کے بت کا نام تھا، پھر اسی کے نام پر پورے علاقے کا نام بعل بک ہو گیا تھا۔ انبیاء بنی اسرائیل میں سے ہیں، غلطی ہو گئی تھی اسی لیے میں واپس پلٹا فوراً، وہ میں کچھ اور ذہن میں تھا۔ وترکنا لوط علیہ السلام اذ نجیناہ اہلہ، یاد کرو جب ہم نے ان کو نجات دی اور ان کے گھر والوں کو نجات دی، اجمعین سب کے سب کو۔ یہ گھر والے کون تھے؟ یہاں چونکہ بائبل میں روایت آئی کہ صرف ان کی دو بیٹیاں تھیں، تو بہت سارے ہمارے مفسرین ادھر بھی ڈھلک جاتے ہیں، نہیں، اہلہ کا لفظ جب قرآن پاک بولتا ہے تو اس سے مراد ان کے ماننے والے بھی اور ان کے گھر والے بھی، تو ضرور ان کے ساتھ بھی ایمان والوں کا ایک طبقہ ہوگا۔ ان الا عجوزن فی الغابرین، مگر ایک بوڑھی فی الغابرین جو پیچھے رہنے والوں میں سے تھی، وہ ان کی بیوی تھی جو ایمان نہیں لائی تھی۔ ثم دمرنا الاخرین، پھر بعد والوں کو ہم نے تہس نہس کر دیا۔ وانکم لتمرون، اور بے شک تم ضرور بے ضرور اے مکہ والوں گزرتے ہو، علیہم ان کے سامنے سے، مصبحین صبح کرتے ہوئے، وباللیل اور رات کے وقت میں بھی، افلا تعقلون، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے ہو؟ ان تمام بستیوں کو دیکھتے ہو؟ میں نے بار بار عرض کیا، پھر سن لو، کہ مکہ والے جو تجارت کرنے کے لیے شام جاتے تھے تو ان راستوں سے گزرتے تھے جن پر یہ تمام انبیاء کرام ہوتے تھے، اور یہ سب کچھ کھنڈرات وہ دیکھتے تھے مگر عبرت حاصل نہیں کرتے تھے۔ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور بے شک یونس علیہ السلام بھی بھیجے ہوئے انبیاء کرام میں سے تھے، رسل میں سے تھے۔ کہاں پیدا ہوئے؟ یہ عراق میں، اور نینوہ ان کے شہر کا نام تھا۔ اب کہتے ہیں کہ اس کے کھنڈرات ظاہر ہو رہے ہیں، بلکہ اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے، برطانوی کسی کمپنی نے دعویٰ کیا ہے کہ ڈیڈ سی کے نیچے پورے شہر کے کھنڈرات موجود ہیں، اس کے اثرات موجود ہیں، جس سے نظر آتا ہے کہ پورے کا پورا شہر اس میں نیچے دب گیا ہے۔ یہ اور زیادہ قرآن پاک کی بھی صداقت ہوگی، بائبل میں بھی قصہ موجود ہے، اس کی بھی ہوگی۔ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، بائبل نہیں کہنی چاہیے تورات، کیونکہ اس میں تو رتب و یابے سب کچھ اکٹھا کر دیا۔ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور بے شک یونس علیہ السلام بھی تھے بھیجے ہوئے۔ اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، یاد کرو جب وہ بھاگے تھے، إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، بھری ہوئی کشتی کی طرف۔ میں نے پیچھے بھی تھوڑا سا تعارف کرایا کہ انہوں نے اپنی قوم کو سمجھایا مگر قوم نہیں مانی، یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ اب عذاب آنے والا ہے، مگر تعین نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے سوچا کہ بس اب آیا ہی چاہتا ہے، تو اللہ کی ابھی اجازت نہیں ملی تھی، اس سے پہلے اپنا شہر چھوڑ دیا۔ جو کچھ تاریخ میں ان کے تعلق سے لکھا ہوا ہے وہ بڑا بھیانک ہے، کہ جب گھر سے نکلے تو ان کے ساتھ ان کی اہلیہ محترمہ تھی، راستے میں ایک طبقہ آیا، اس نے چھین لیا اہلیہ کو، آگے بڑھے، دریا کراس کرنا تھا تو ایک بیٹے کو ادھر چھوڑا، ایک دو بیٹے تھے، ایک کو کندھے پر اٹھایا، تو کندھے والے کو لے کر جا رہے تھے، پیچھے سے بھیڑیے نے حملہ کیا، کنارے والے کو اٹھا لیا۔ کندھے والے نے دیکھا، کہا وہ بھیا کو لے گیا بھیڑیا، تو کیا کہاں، تو اس میں یہ ہاتھ سے چھوٹا تو یہ دریا میں بہہ گیا۔ بیوی بھی گئی، بیٹے بھی گئے، آگے پہنچے تو بڑا دریا تھا یا بڑا سمندر تھا، کراس کرنے کے لیے کشتی میں بیٹھے، آگے وہ مسئلہ پیش آ گیا۔ لیکن پھر جب کشتی نے لا کر کے وہ مچھلی نے سمندر کے کنارے پر ڈالا اور اللہ نے صحت عطا فرمائی، واپس پلٹے، بیوی بھی مل گئی، اور کہا کہ ہم انسان نہیں، ہم فرشتے تھے، یہ اللہ کی طرف سے آزمائش کا ذریعہ بنا تھا، اور بیٹے بھی مل گئے دونوں کے دونوں۔ واللہ عالم، تاریخی باتیں ہیں، لا نصدق ولا نکذب، نہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں سچ ہے، نہ کہہ سکتے ہیں جھوٹ ہے۔ فساہما، تو انہوں نے حصے داری لی، کس میں؟ انہوں نے قرآ اندازی میں شرکت کی۔ قرآن اندازی کیوں ہوئی؟ کشتی ہچکولے لینے لگ گئی، کشتی والوں نے کہا کہ ایک آدمی کو نیچے اترنا پڑے گا ورنہ ساری کشتی ڈوبے گی، کس کو اتاریں؟ قرآن اندازی کی گئی، ان کا نام نکلا۔ فساہما، تو انہوں نے قرآن اندازی میں حصہ لیا۔ فکان من المدحضین، تو وہ ہو گئے شکست دیے ہوئے، دھکا دیے ہوئے، تو انہیں کو آخر دھکا دے کر کے گرا دیا گیا۔ فالتقمہ الحوت، تو لقمہ بنا لیا ان کو حوت نے، بڑی مچھلی نے۔ وہ ہوا ملیم،
اور وہ تھے ملامت والے. دیکھیے عام ترجمہ تو یہی کریں گے نا کہ وہ اپنے آپ کو ملامت کر رہے تھے, لیکن صاحب ملامت بننا یعنی وہ سوچ رہے تھے کہ جو کچھ ہوا ہے یہ ملامت والا کام مجھ سے ہی ہوا, میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی. صاحب ملامت بننا علامہ یونیم فلولا انہ کان من المسبحین, تو اگر یہ بات نہ ہوتی کہ وہ تھے تسبیح کرنے والوں میں سے. اور کیا تسبیح کی انہوں نے؟ اللہ الہ الا انت سبحانک کنت من الظالمین. اور میں نے ترمذی شریف کے حوالے سے بتایا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پریشان آدمی کے لیے اس سے بڑھ کر کے کوئی دعا نہیں ہے. اگر وہ یہ تسبیح نہ کرتے لا لبث فی بطنہ, تو پڑے رہتے وہ اس کے پیٹ میں الی یوم یبعثون, اس دن تک جس دن دوبارہ انسانوں کو زندہ کیا جائے گا. اللہ اکبر, مطلب پھر مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے وہی ان کی قبر بن جاتی, پھر وہ مر جاتی, اور یوں پھر جب قیامت کے دن لوگ اٹھتے تو وہ بھی اٹھتے. فنبذناہ بالعراء, انہوں نے تسبیح کی, ہم نے مچھلی کو حکم دے دیا یہ تیری خوراک نہیں, کنارے پر چھوڑ گیا. فنبذ, کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ 3 سے لے کر 40 دن تک کی روایتیں ہیں. فنبذناہ بالعراء, تو ہم نے ان کو پھینک دیا عرا میں. عرا کے معنی چٹیل میدان, بالکل ریگستانی میدان جس میں کوئی درخت نہیں, آڑ نہیں, کچھ نہیں. وہ سقیم, حالانکہ وہ بیمار تھے. اب چٹیل میدان میں مچھلی کے پیٹ میں رہنے والے بیمار پڑیں گے تو کیا ہوگا ان کا؟ وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِين, اور اگایا ہم نے اس کے اوپر بیل والے درخت کو. یقطین اصل میں ہر بیل والے درخت کو کہتے ہیں, لیکن بعض روایتوں میں آیا کہ وہ درخت کس کا تھا, وہ لال کدو کوشر عل, تو اس کا کدو, وہ لال والا کدو تھا, اس کی بیل تھی, اس لیے بعض ترجمہ کر دیتے ہیں کہ ہم نے کدو کی بیل ان پر اگا دی. اور بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں, یہ خاص قسم کی بیل ہے, اس کو اجین بھی کہتے ہیں بعض علاقے میں. کہا یہ وہ بیل ہوتی ہے کہ جس کے نیچے کوئی کیڑا مکوڑا نہیں آ سکتا, دور دور تک کیڑا مکوڑا کوئی اس طرح کی چیز نہیں آتی. تو معجزاتی طور پر ایک لمحے میں بیل پیدا ہوئی, اور لمحے میں وہ ایک دم پھیلی ان کے اوپر, اور اس نے سایہ بھی کر دیا, کیڑے مکوڑوں کو بھی دفع کر دیا. وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَىٰ مِائَةِ أَلْفٍ, اور جب وہ ٹھیک ہو گئے, تندرست ہو گئے, اور وہ ایک کمزور روایت کے ایک ہرنی آئی جس نے ان کو دودھ پلایا, مگر وہ اتنی مضبوط روایت نہیں ہے, تو اس کا دودھ پیا, ادھر بیل کا سایہ بھی تھا, صحت مند ہوئے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو واپس بھیجا, إِلَىٰ مِائَةِ أَلْفٍ, 1000 لوگوں کی طرف. عربی میں گنتی الف کے اوپر ختم ہے, اب بلین اور ملین کا جو کنسیپٹ ان کے ہاں آیا نا, وہ انگریزی سے آیا ہے, ورنہ 1000 کے اوپر گنتی ختم ہے. تو لاکھ کہنے کے بجائے کیا کہا؟ 100,000. 100,000 کتنے بنے بھائی؟ 100,000 لوگوں کی طرف. او یزیدون, بلکہ اس سے بھی زیادہ. اور ترمذی شریف کی روایت ہے 120,000. فآمنوا, میں نے پیچھے عرض کر دیا وہ ایمان لائے کس طرح کس طرح انہوں نے توبہ کی. فمتعناہم الی حین, تو ہم نے ان کو زندگی گزارنے کا موقع دے دیا, ایک حین, ایک مدت تک, ایک لمبے عرصے تک. پھر یہ نیک رہے, آخر پھر ان کے قوم میں بگاڑ آیا, چنانچہ وہ سب مرے, آج کوئی بھی ان میں سے موجود نہیں. فاستفتہم, یہاں تک منذر اور منذر کا تذکرہ تھا, اب ان سب کی توحید کے بیان کے بعد ان سے پوچھئے یہ شرک کا تصور کہاں سے آیا تمہارے یہاں. فاستفتہم, آپ ان سے پوچھئے علی ربی کل بنات, کیا تمہارے رب, کیا تیرے رب کے لیے بیٹیاں ہیں؟ ولہم البنون, اور ان کے لیے بیٹے ہیں؟ پہلے تو اللہ کے نہ بیٹے ہیں نہ, اور اگر بیٹے اور بیٹیاں ماننا ہی ہے تو پھر اچھے اچھے اپنے کھاتے میں اور خراب خراب. جنہیں بیٹی کو خود اپنے لیے اچھا نہیں سمجھتے اللہ کے لیے. اچھا دوسری بات, ام خلقنا الملائکۃ اناثا, تمہیں پتا کیسے چلا فرشتے بیٹیاں ہیں؟ فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں کہتے تھے, پہلے یہ تو ثابت کرو نا فرشتے بیٹے نہیں بلکہ بیٹیاں ہیں. کیسے پتا چلا؟ کیا ہم نے فرشتوں کو بیٹیاں عورتیں بنایا تھا؟ وہم شاہدون, اور وہ وہاں گواہ تھے, دیکھ رہے تھے کہ ہاں جی یہ عورتیں بن رہی ہیں. الا سنو انہم من نفقہم لیقولون, بے شک یہ آپ نے جھوٹ میں سے یہ باتیں کہتے ہیں, جھوٹی باتیں بک رہے ہیں. ولد اللہ, کہ اللہ نے بیٹا جنا ہے, اللہ کی اولاد ہے. وانہم لکاذبون, اور بے شک یہ جھوٹے ہیں. اصطف البنات,
क्या उसने चुना है बेटियों को आलल बनीन बेटों के मुकाबले में कि बेटे तो तुमको दे दिए बेटी आप खुद रख ली मालकुम कैफ तहकुमून तुम्हें क्या हो गया क्या फैसला कर रहे हो तुम अफला तज़क्करून तो क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते हो क्या हो गया तुम्हें अमलकुम सुल्तान मुबीन क्या तुम्हारे पास कोई दलील है कोई सबूत है कोई वाज़े निशानी है पेश करो अकल से साबित करो कि खुदा की बेटियां हैं फातू भी किताबिकुम या कोई अपनी किताब लाओ इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो और ये जो कहा ना कि तुम अपनी किताब लाओ जिसमें ये लिखा हो कि खुदा की बेटियां हैं इसके मुखातब कौन है यहूदी या ईसाई बोलो यहूदी मुशरिकीन इसके मुखातब हैं बात मक्का वालों से हो रही है तो मक्का वालों के पास कोई किताब थी इसी से बाद हजरात ये साबित करते हैं और वो बात दिल लगती है कि हर कौम कुछ ना कुछ मालूमात का जखीरा रखती है जिस कौम के पास जो भी कोई किताब हो वो अपने शिर्क के लिए उसको पेश नहीं कर सकते मतलब जो 33 करोड़ को मानते हैं अगर उनसे भी कहा जाए कि अपनी मजहबी किताबों से शिर्क को साबित करो तौहीद का इनकार साबित करो अपनी मजहबी किताबों से वो इसको साबित नहीं कर सकते हैं सिर्फ झूठ पर चल रहे हैं मजहबी किताबें मजहबी लोग उनको पढ़ने नहीं देते वो तो छुपा कर रखते हैं खास तबका पढ़ता है जो मजहब के नाम पर पलता है और जब मजहब के साथ उनकी रोटी रोजी जुड़ जाती है तो फिर वो कभी सच बोलते हैं उनकी बात क्या करते हो मौलाना अब्दुल सत्तार ने क्या कहा हाय अफसोस मुल्ला ताई उनके घर दे दाने हाय अफसोस मौलवी के पास घर की रोटी होती क्यों कर नायब नबीदा होके छुपांदा हुक्म रब्बा ने रब के हुक्म छुपा देता फातू भी किताबिकुम लाओ अपनी किताब इनकुन तुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो और सुनो वजालू बैना हुआ बैनल जिन्नती नसबा और उन्होंने बनाया अल्लाह के दरमियान और जिनों के दरमियान नसबन रिश्तेदारी अल्लाह और जिनों के बीच में क्या निकालते हैं रिश्तेदारी निकालते हैं अल्लाह और जिनों के बीच में रिश्तेदारी का क्या मतलब एक तबका मुफस्सिरीन का महली ने भी यही तर्जमा किया यहाँ कि यहाँ जिनों से मुराद फरिश्ते ही हैं तो फरिश्ते को क्या कहते थे अल्लाह की बेटियाँ तो ये फरिश्तों को कह रहे हैं अल्लाह की बेटियाँ लेकिन इमाम बुखारी ने तर्जमा किया कि ना मक्का के मुशरकों में से कुछ लोगों का ख्याल था कि जब उनसे पूछा जाता था कि फरिश्ते कौन कहते थे अल्लाह की बेटियाँ उनसे पूछते थे तो इनकी माँ कौन है और इनका बाप कौन है तो वो कहते थे इनकी माँ जो जिनों के बड़े बड़े सरदार थे उनकी बेटियाँ थी उनकी बेटियों से फरिश्ते पैदा हुए तो शादी किससे हुई कहते हैं नौज बिल्ला उनसे खुदा ने शादी की थी तो फिर आगे से फरिश्ते पैदा हुए वजालू बैना हुआ बैनल जिन्नती नसबा इन्होंने तो अल्लाह और जिन्नात के बीच में रिश्तेदारी निकाल दी वलकद आलिमतिल जिन्नतु हालांकि जिन खुद जानते हैं यकीनी तौर पर इन्नहुम लमुहदरून कि वो गिरफ्तार करके लाए जाएंगे तो अगर ये खुदा के ससुराल हैं तो क्या ससुराल वालों को कोई गिरफ्तार कराता है सुबहानअल्लाह अल्लाह पाक है अम्मा यसिफून इन बातों से जिनको ये बयान करते हैं इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन मगर अल्लाह के खालिस किए हुए बंदे मतलब वो ऐसी बातें नहीं करते हैं कहते हैं जो बातें तुम कहते हो फइन्नकुम वमा ताबुदून और सुनो मुशरको तुम भी और जिनकी तुम पूजा करते हो वो भी मा अंतुम अलैहि बिफातिनीन नहीं हो तुम अलैहि अल्लाह के मुकाबले में बिफातिनीन किसी को गुमराह करने वाले फतना यफ्तिनु के माने क्या है फितने में डालना तुम किसी को फितने में नहीं डाल सकते हैं ये कमाल बात है ऐ मुशरको अबू जहल उत्बा शहबा सारे मिल जाओ और हुबल लात उज्जा उन सबको बुलाओ अपने माबूदों को भी तुम सारे मिल करके जो हिदायत पर आना चाहे उसको गुमराह बड़ा अहम मौका है ना भाई और कर सके वो किसी को गुमराह बिलाल हबशी गुलाम है गुलाम गुलाम अलियाजु बिल्ला बकरी की तरह जिसको जब चाह रखा दूध पीते रहे जब चाह काट दिया गोश्त खा लिया गुलाम है मगर उनसे ईमान छीन सके हजरत सुमैया से ईमान नहीं छीन सके खब्बाब इब्ने इर्द से ईमान नहीं छीन सके मा अंतुम अलैहि बिफातिनीन तुम भी और जिनकी तुम पूजा करते वो भी मा अंतुम अलैहि नहीं हो तुम अल्लाह के मुकाबले में बिफातिनीन अहादा
یہ چھپا ہوا ہے کسی کو بھی گمراہ کرنے والے. الا من ہوا سال الجحیم, وہ کہے نہیں نہیں ہم نے کچھ کو تو گمراہ کیا نا. وہ ولید کے لیے مشہور ہے نا کہ وہ ایمان لانے لگا تھا, ابو جہل کو پتا چل گیا. ابو جہل کیا ہوا, صبح صبح پہنچا اس کے بم لٹکائے ہوئے اور کچھ اپنے ساتھ باہر لوگ بھی کھڑے کر دیے. ولید نے پوچھا کیا ہوا, کہتا کیا ہوا پورے مکہ میں قیامت آ گئی, تو بھائی مچی ہوئی ہے, قیامت کو تو مانتا ہی نہیں. کہا ہوا کیا, کہ یہ باہر دیکھنا لوگ کتنے کھڑے ہیں ماتم کر رہے ہیں, وہ سب ماتم کر رہے ہیں پیٹ رہے ہیں, جیسے وہ ہجڑوں کو اگر نہیں دیتے ہیں آپ لوگ کچھ تو وہ رونے لگتے ہیں سارے, بناوٹی رونا ان کا, وہ سب رو رہے باہر. کہا ہوا کیا, کہا پورے مکہ میں شور مچا ہوا ہے کہ ولید کنگال ہو گیا ہے اور اس کو روٹی نہیں ملتی, تو صبح صبح جا کر کے بھیک مانگ رہا تھا, یہ ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کے گھر میں. کہا میں کنگال ہو گیا ہوں, میں پورے مکہ کو خرید سکتا ہوں, اتنا بڑا مالدار, میرے لیے کس نے یہ بات کہی؟ تو کہا کیوں گیا تھا تو ابو بکر کے گھر میں صبح صبح, روٹی نہیں مانگنے گیا تھا اور کس لیے گیا تھا؟ وہ کس لیے گیا تھا, اس کو کچھ دین سمجھ میں آنے لگ گیا, اس لیے وہ صبح صبح گیا کہ آپ مجھے قرآن سناؤ, قرآن کیا کہتا ہے. اس نے اس کو روکنے کے لیے کیا چال چلی, اس نے کہا تو کس گواہ رہنا آج کے بعد میں کبھی اس سے ملوں کبھی نہیں. اوہو, تو ایسے لوگوں کو تو انہوں نے گمراہ کیا. فرمایا ایسوں کو تب گمراہ کیا, وہ تھے ہی جہنم میں جانے والے. الا من ہوا سال الجحیم, مگر تم ان کو گمراہ کر سکتے ہو جو ہیں جہنم میں جانے والے. اور وما منا, یہاں سے نئی بات شروع ہوئی ہے, اور فرشتے تو کہتے ہیں وما منا, نہیں ہے ہم میں سے کوئی, الا لہو مقام معلوم, مگر اس کے لیے متعین درجہ ہے. ہم اللہ کی بیٹیاں بنے, ہم اللہ کے سامنے ہیں زبردستی میں کی بات منوائیں, ہمارا درجہ متعین ہے. وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُونَ, اور بے شک ہم ہیں صف در صف کھڑے. بات یہیں سے شروع ہوئی تھی, وَالصَّافَاتِ صَفَّا. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ, اور بے شک ہم ہیں تسبیح کرنے والے. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ, اور بے شک وہ کہا کرتے تھے یہ مکہ والے, بار یہ بات پیچھے بھی گزری, لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرَا, اگر ہمارے پاس کوئی نصیحت کی کتاب ہوتی, من الاولین, پہلے لوگوں میں سے, لکنا عباد اللہ المخلصین, ہم بھی ہو جاتے اللہ کے خالص کیے ہوئے بندے. وہ کہا کرتے تھے ہمارے پاس کوئی کتاب ہی نہیں, ورنہ تورات ہوتی, انجیل ہوتی, زبور ہوتی, جیسے ان کے پاس ہیں ہم سب سے آگے نکل جاتے. تو لوگ ان سے پوچھتے تھے کیوں نکلتے آگے, تو وہ کہتے تھے ہمارے پاس کچھ خاندانی خصوصیت ایسی ہے جو دنیا میں کسی کے پاس نہیں. اب کتاب ملی, فکفروا بہ, تو اس کے ساتھ انہوں نے انکار کر دیا. فسوف یعلمون, تو ان قریب وہ جان لیں گے. ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین, حالانکہ یقینا ہماری بات طے ہو چکی ہے ہمارے بھیجے ہوئے بندوں کے لیے. انہم لہم المنصورون, ضرور بضرور انہی کی مدد کی جائے گی. اللہ اکبر, ہم نے اپنے بندوں کے لیے طے کر رکھا ہے ان کی مدد کی جائے گی. ایک لمبے عرصے تک کشمکش رہے گی, مگر آخر میرے بندے غالب آئیں گے, میرے حبیب غالب آئیں گے. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, اور بے شک ہمارا لشکر, لَهُمُ الْغَالِبُونَ, ان کے لیے یہ بات طے ہے, الْغَالِبُونَ, کہ وہی غالب آ کر رہیں گے. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ, جب تک اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ ہوتا, تولّا, منہ موڑ لے اے میرے حبیب ان کی طرف سے, حتی حین, ایک متعینہ وقت تک. وَأَبْصِرْهُمْ, اور آپ ان کو دیکھیے کیا ہوتا ہے. فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ, یہ بھی دیکھ لیں گے, ابھی نتیجہ سامنے آتا ہے. افَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ, تو جب یہ سخت بات کہی گئی تو مکہ کے وہ اڑیل کافر اگلے صورت میں آ رہا ہے, وہ کہتے تھے جو ہم کو تم کہتے ہو مرنے کے بعد سزا ملے گی وہ ابھی دے دو, ہمیں بھی پتہ چلے کہاں ہے عذاب. افَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ, تو کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی کر رہے ہیں؟ جب عذاب آئے گا تو پھر دیکھیں گے کہ اس میں کوئی جلدی کی بات تھی. فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ, تو جب وہ اترے گا عذاب, بِسَاحَتِهِمْ, ان کے سہن میں. فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ, ڈرائے ہوئے لوگوں کی وہ صبح بڑی بری صبح ہوگی. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ, آپ ان سے منہ موڑ لیجئے, نہیں پریشان ہوں. حَتَّى حِين, ایک مدت تک. وَأَبْصِرْ, آپ بھی انتظار کیے کیجئے, آپ بھی دیکھیے. فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ, ان قریب وہ بھی دیکھیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, پوری سورت کا نچوڑ کیا ہے, پاک ہے ربی کا تیرا رب, رب العزتی, جو عزت والا رب ہے, عزت کا مالک ہے. عما یصفون, ان چیزوں سے پاک ہے جن کو وہ بیان کرتے ہیں. وسلام علی المرسلین,
اور سلامتی ہے بھیجے ہوں پر، یعنی جن کو اس نے لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے انبیاء کرام، ان پر سلامتی ہے۔ والحمدللہ رب العالمین، اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو جہانوں کا پالنے والا ہے۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔